روح. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه العظيم: وسعت رحمتي كل شيء. وقال الله تبارك وتعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى: كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. وقال الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وقال الله تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقال الله تبارك وتعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. وقال الله تبارك وتعالى: ادعوني أستجب لكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل تبارك وتعالى إلى السماء الدنيا في كل ليلة حتى ينزل تبارك وتعالى في كل ليلة إلى السماء الدنيا فيقول: هل من سائل فأعطيه، وهل من مستغفر فأغفر له، وهل من مستجيب فأجيب له، أو كما قال عليه صلوات التسليم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم بزرگوں اور دوستو، ایک ہے اللہ کی ذات اور ایک ہیں اللہ کی صفات. دنیا میں انسان کے لیے یہ تو ممکن نہیں کہ اللہ کی ذات کو سمجھ سکے، لیکن یہ انسان کے لیے ممکن ہے کہ اللہ کی صفات کو پہچان سکے. ذات الگ چیز ہوتی ہے اور صفات الگ چیز ہوتی ہے. ذات انسان کی عقل اور فکر سے ماورا ہے، اور اللہ کی صفات انسان دنیا میں سمجھ سکتا ہے. اگرچہ ان صفات کو اپنی آخری درجے میں سمجھنا تو انسان کے بس سے باہر ہے، لیکن ایک خاص حد تک انسان اللہ کی صفات کو سمجھ سکتا ہے. اور اگر اللہ کی ذات کی طرح اللہ کی صفات سمجھنا انسان کے بس سے باہر ہوتا تو پھر اس دنیا میں اللہ کو پہچان ہی نہیں سکتے تھے. درحقیقت انسان اللہ کی ذات کو ان کی صفات کی وجہ سے پہچانتا ہے، ذات کی وجہ سے نہیں. ذات الگ چیز ہے، صفات الگ چیز ہے. اس وقت رات کا وقت ہے، لائٹیں جل رہی ہیں. لائٹیں جلنے کے معنی یہ ہیں کہ پاور ہے. ایک ہے پاور کی ذات اور ایک ہے پاور کی صفت. پاور کی ذات کو تو ہم پہچان نہیں سکیں گے وہ ہے کیا چیز، لیکن ہم یہ جان سکتے ہیں کہ وولٹیج اچھا ہے یا ڈم ہے یا کمزور ہے. اسی طرح سے پاور کے اندر ایک صفت ہے، وہ انسان کو جھٹکا مارتی ہے. پاور کے اندر ایک صفت ہے، وہ انسان کی جان کو کھینچ لیتی ہے. یہ پاور کی صفات ہیں، لیکن خود پاور کیا چیز ہے یہ جاننا مشکل ہے.
ایسے ایک ہے اللہ کی ذات، ایک ہے اللہ کی صفات. اللہ کی صفت ہے اللہ قادر ہیں، رحیم ہیں، کریم ہیں، مالک ہیں، خالق ہیں، رزاق ہیں، قہار ہیں، جبار ہیں. وہ جو اللہ کے 99 نام ہیں وہ دراصل اللہ کی ذات کا تعارف ہے، وہ اللہ کی صفات ہے. بالکل ایسے ہی ہے جیسے ایک انسان انسان ہے اور اس کی کچھ صفات ہیں. صفات ہیں مثلا یہ سکالر ہے، یہ شریف ہے، یہ فلاں خاندان کا ہے، یہ جسمانی طور پر کمزور ہے، اخلاقی طور پر بہت اچھا ہے، یہ سب اس کی صفات ہیں. ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک انسان کے اندر بہت ساری صفات ہوں، خوبیوں والی اور کچھ خامیوں والی بھی صفات ہوں گی. مثلا مزاج صحیح نہیں ہے، بر علم بہت زیادہ ہے، یا پیسہ بہت زیادہ ہے لیکن غصے والا آدمی ہے. تو غصہ ہونا یہ بھی ایک صفت ہے، پیسہ ہونا یہ بھی ایک صفت ہے، نرم مزاج ہونا ایک صفت ہے. تو جیسے انسانوں کے اندر، انسانوں نہیں ہر مخلوق کے اندر ذات بھی ہوتی ہے، صفات بھی ہوتی ہے، صفت بھی ہوتی ہے. ایک پتھر ایک اس کی ذات ہے، ایک اس کی صفت ہے. صفت اس کی کیا ہے؟ مثلا یہ سخت ہے، کالا ہے، یا کسی اور کلر کا ہے اور ٹھنڈا ہے، یہ اس کی صفات ہیں. تو ایسے ہی اللہ کی ذات الگ چیز ہے اور اللہ کی صفات الگ چیز ہیں. اسی لیے منع کیا جاتا ہے کہ اللہ کی ذات کے بارے میں کبھی غور مت کرنا، کیونکہ تم اللہ کی ذات میں غور کرنے لگو گے تم کہیں نتیجے میں پہنچ نہیں سکو گے، تم سمجھ نہیں پاؤ گے. ایسے ہی جیسے کہ ہم اپنی روح پر اگر غور کرنے لگیں گے تو ہم اپنی روح کو پہچان نہیں پائیں گے. کتنی ہی تحقیق کرتے رہیں، کتنی معلومات کرتے رہیں، اپنے دماغ کا کتنا ہی استعمال کریں، لیکن آپ اپنی روح کو نہیں سمجھ سکیں گے. یہ روح کیا چیز ہے، یہ کس چیز سے مل کر بنی ہے، اور یہ کہاں رکھی ہوئی ہے، اور یہ نکلتی کیسے ہے، اور بدن میں اندر کیسے چلی جاتی ہے، اور رکھی بھی کہاں پر ہوتی ہے، اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلتا ہے. اور جس وقت یہ روح نکل جاتی ہے تو وہ نظر کیوں نہیں آتی ہے، اور نکلتی ہے تو وہ منہ کے راستے سے نکلتی ہے کسی اور راستے سے، اور ہم اس کو پکڑ کر کیوں نہیں رکھ سکتے ہیں، یا کمرہ اگر بند کریں، لاک کریں، کوئی سوراخ بھی نہ رکھیں، تب بھی وہ روح کیسے نکل جاتی. یہ تمام چیزیں انسان کی بس سے باہر ہیں، یا انسان کی عقل سرنڈر کرتی ہے اور انسان سمجھ نہیں سکے گا اپنی روح کی حقیقت کو. بس ٹھیک اسی طرح سے ایک ہی اللہ کی ذات اور ایک ہی اللہ کی صفات سے. ہم جب ایمان لائے ہوئے ہیں الحمدللہ، تو ہم کیا کہتے ہیں؟ آمنت باللہ کما ہوا. ہم نے ایمان لایا اللہ کی ذات پہ جیسا بھی ہوا ہے. آمنت باللہ، ہم نے مان لیا اللہ جیسا بھی ہے. کما ہوا بی اسمائی و صفاتی، جو اس کی ذات ہے اس پر بھی ہمارا ایمان ہے، جو اس کی صفات ہے اس پر بھی ہمارا ایمان ہے. وہ صفات کچھ تو سمجھ میں آتی ہیں، کچھ سمجھ میں نہیں آئیں گی. مثلا صفت ہے اللہ دیکھتے ہیں، یہ دیکھتے کیسے ہیں یہ انسان کے بس سے باہر ہے، کیونکہ دیکھنے کے لیے ضروری ہے آنکھ کا ہونا، دیکھنے کے لیے ضروری ہے لائٹ کا ہونا، دیکھنے کے لیے ضروری ہے جو چیز دیکھی جا رہی ہے وہ انسان کے دیکھنے کے رینج میں ہو، کیونکہ دیکھنے کے لیے تو ہم اتنا ہی جانتے ہیں، اس کے بغیر آدمی دیکھ نہیں سکتا ہے. اب اللہ کی ذات کیسے دیکھتی ہے، آنکھ کے بغیر وہ کیسے دیکھتے ہیں، ہمیں مان تو لینا ہے لیکن سمجھ آنے والی چیز نہیں ہے. تو اللہ کی ذات میں کچھ چیزیں تو ایسی ہیں کہ وہ سمجھ میں نہیں آئیں گی، وہاں صرف ماننا ہے. اللہ زندہ ہیں، اللہ قادر ہیں، اللہ علیم ہیں، اللہ ارادہ کرتے ہیں، اللہ خالق ہیں، اللہ مالک ہیں، یہ تمام اس کی صفات ہیں. اور یہ 99 ہی نہیں ہیں، اللہ کی صفات ہزاروں ہیں، وہ تو چند اس میں بتائی گئی ہیں، ورنہ اللہ کی صفات کی کوئی انتہا نہیں ہے، کوئی حد بندی نہیں ہے، بلکہ بعض حضرات ہیں تو ہزاروں کی تعداد میں جمع کی ہیں. یہ سب اللہ کی صفات ہیں. ان اللہ کی تمام صفاتوں میں سب سے بڑی صفت کون سی ہے؟ یہ ایک مشکل بحث ہے، لیکن ہم اس کو آسان کر کے اگر سمجھنے کی کوشش کریں گے تو اللہ کی تمام صفات میں جیسے اللہ کے اندر طاقت ہے انتقام لینے کی، سزا دینے کی، پیدا کرنے کی، پالنے کی. اللہ تعالیٰ اپنے تمام مخلوق کو پال رہے ہیں، جس مخلوق کو جو چاہیے، جیسی اس کی جسمانی تقاضے ہیں اللہ تعالیٰ وہ تمام تقاضے پورے کر دیتے ہیں. کسی کو ہوا چاہیے، کسی کو غذا چاہیے، کسی کو پانی چاہیے، کسی کو پر چاہیے. ماں کے پیٹ کے اندر بچہ ہے، اس کو وہاں غذا چاہیے جس سے وہ بنے گا، ڈیولپ ہوگا، تو اس کو وہاں غذا دی. بچہ ماں باہر آ گیا تو اب اس کو غذا چاہیے، ماں کی چھاتی میں دودھ آ گیا. پھر یہ بچہ جب بڑا ہونے لگے گا اب اس کو دانتوں کی ضرورت ہے تو دانت پیدا کر دیں گے. پھر آگے چل کر کے یہ کھانا کھائے گا تو اس کے باڈی کے اندر ڈائجسٹو سسٹم ہونا چاہیے تو وہ عطا کیا. پرندوں کو ہوا چاہیے جس میں وہ اڑ سکیں، ان کے پروں کے اندر اڑنے کی طاقت ہونی چاہیے، وہ عطا کر دی.
نالی کے اندر کیڑا پڑا ہوا اس کو اپنی غذا چاہیے. ہر مخلوق کی ہر حالت میں ہر ضرورت کو پورا کرنے والی ذات کا نام ہے رب, اور یہ اللہ کی ذات ہے, اور کوئی نہیں کر سکے گا. ہر مخلوق کو کس حالت میں کون سی چیز چاہیے. چڑیا نے انڈا دیا, وہ انڈا گھونسلے میں رکھا ہوا ہے, اب اس گھونسلے کے اندر چوزا بن رہا ہے, اس چوزے کے اندر کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے جس سے وہ چوزا تیار ہو جائے گا, یہ انسان کے بس میں نہیں ہے اور سمجھ بھی نہیں سکے گا. ہم ہاں یہ ہم سمجھ سکیں گے جب وہ چوزے سے باہر آ جائے گا, وہ انڈا ٹوٹ کر کے اس میں سے چوزا باہر آئے گا, ہم سمجھ جائیں گے ہاں صاحب چڑیا کے انڈے سے چڑیا ہی نکلی اور مرغی کے انڈے سے مرغی ہی نکلی اور دوسری چیزوں سے نہیں. اللہ نے ہر مخلوق کی ہر حالت کی ہر ضرورت کو پورا کرنے کی جو تدبیر دنیا میں چلائی ہے اسی کو کہتے ہیں ربوبیت, کہ اللہ رب. تو اللہ کی ذات کے اندر ایک صفت ہے رب ہونے کی صفت. اسی طرح سے اللہ جل شانہ جب چاہتے ہیں جس کو چاہتے ہیں جس طرح چاہیں گے تباہ کر دیں گے اور اس کو کوئی روک نہیں سکے گا. چنانچہ قوموں کا تباہ کرنے کا فیصلہ کیا تو برباد کر دیا, سرکش انسانوں کو فنا کرنے کا فیصلہ کیا تو کوئی طاقت ان کو روک نہیں سکی, ان کی حکومتیں ان کی فوجیں ان کے تدبیریں ان کو روک نہیں سکیں. فرعون کو 400 سال تک سر میں درد نہیں ہوا اور جب اللہ کا فیصلہ آیا تو دریا میں ڈوب گیا, اور جس دریا سے اللہ نے چاہا فرعون موسیٰ علیہ السلام کو پار کر دیا, اسی دریا میں اللہ نے چاہا تو فرعون کو ڈبو دیا. تو اللہ کی قدرتوں کی بھی کوئی حد نہیں اور اللہ کی پکڑ کی بھی کوئی حد نہیں, اور جب پکڑ کرنے پر آئیں گے تو اس میں کوئی مخلوق بچ نہیں سکتی ہے, اور چاہے کوئی کتنی ہی کوششیں کرے لیکن اللہ کی پکڑ سے انسان بچ نہیں سکتا جب اللہ چاہیں گے پکڑنا, اور اگر اسے پکڑ سے بچنے کی کوئی جگہ ہے تو وہ بھی اسی کے پاس ہے. اسی لیے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساری دعائیں حضور کی عجیب ہوتی تھی, لیکن ایک عجیب دعا حضور نے یہ بھی فرمائی, کیا لا ملجا منکا الا الیک, یا اللہ آپ کی پکڑ سے بچنے کی جگہ اگر ہے وہ بھی آپ کے پاس ہے, اگر میں آپ کے پکڑ سے کہیں بچ سکتا ہوں ٹھکانہ میرے لیے کہیں نہیں وہ بھی آپ کے پاس ہے. چھوٹا بچہ جو ابھی چل نہیں پا رہا ہے اس نے کیا کیا, اپنے کپڑوں کو گندا کر دیا اور اس نے گندگی اس کے جسم سے نکلی, اور کبھی جو ہے وہ ماں اس کو جو ہے وہ مارتی ہے, تو مارتے مارتے وہ بچہ کس کو پکڑتا ہے, اپنی ماں کو پکڑتا ہے, اسی سے مار بھی کھا رہا ہے اور اسی کو پھر پکڑتا ہے, کیوں وہ جانتا ہے کہ میرے لیے بچنے کی جگہ اگر ہے تو اسی کے پاس ہے, اور کہیں میرے لیے بچنے کی کوئی جگہ نہیں ہے. مجھے میں نے اگر غلطی کی ہے اس میں سزا مجھے جو دے رہی ہے, یہ ٹھیک کر رہی ہے غلط کر رہی ہے, وہ بچہ رو بھی رہا ہے اور اسی ماں کو پکڑتا بھی ہے اور اسی سے پٹتا بھی ہے, تو پٹ بھی رہا ہے اسی سے, رو بھی رہا ہے اور پکڑتا بھی اسی پہ ہے. بس ٹھیک اسی طرح سے بندہ اللہ کی پکڑ سے اگر کوئی بچنے کی جگہ پاتا تو وہ اللہ کے پاس ہے. لا ملجا ولا منجا منکا الا الیک, یا اللہ ہم آپ کی پکڑ سے اگر بچنا چاہیں گے تو آپ ہی کے پاس, اور کہیں پکڑنے کی بچنے کی جگہ نہیں. یہ جو اللہ کی صفات ہیں یہ صفات در حقیقت اللہ کا تعارف ہے, اور اس تعارف کو اللہ تعالیٰ شانہ قرآن کریم میں تفصیل کے ساتھ بیان فرماتے ہیں کہ دیکھو میں تمہارا میں خالق ہوں, ساری کائنات میں نے کیسے بنائی, تمہارا بھی خالق میں ہوں, میں نے تم کو کیسے بنایا, کیا کیا چیزیں میں نے تمہیں عطا کی. دیکھو تم کو نہیں معلوم تھا کہ تم کو دیکھنے کے لیے آنکھ چاہیے تھی, میں نے وہ بھی دے دی, تمہیں نہیں معلوم تھا میں نے بولنے کے لیے زبان چاہیے, میں نے وہ بھی دے دی, تم کو نہیں معلوم تھا تم کو چیزیں یاد رکھنے کے لیے دماغ ہونا چاہیے تھا, میموری سسٹم ہونا چاہیے تھا, میں نے وہ بھی دیا, تم کو نہیں معلوم تھا تم کو سوچنے کے لیے فیصلہ کرنے کے لیے ایک خاص دماغی صلاحیت, وہ میں نے وہ بھی تمہیں دے دی. غرض یہ کہ تمہیں کیا کیا چاہیے تھا وہ سارا میں نے دیا, لہذا خالق میں تو سمجھو نا تم کا موچوں کو پیدا کرنے والا میں اللہ ہوں. تو یہ اللہ اپنا تعارف کراتے ہیں خالق ہونے کا تعارف, پھر پیدا کرنے کے بعد میں بے فکر نہیں ہوا کس مرحلے پر تمہیں کیا چاہیے, وہ سارا میں انتظام کر رہا ہوں تمہارے لیے, تو میں تمہارا رب بھی ہوں, تو میں پرورش کر رہا ہوں تمہارے تمہارے تمام انتظامات کر رہا ہوں, اور تم کسی مشکل میں پھنستے ہو تو میں رحم بھی کرتا ہوں, اور اگر تم کوئی غلطی کرتے ہو میں چاہوں گا تو سزا بھی دے سکتا ہوں, تو میں قہار بھی ہوں, اور غلطی کرتے ہو میں معاف بھی کرتا ہوں تو میں غفار بھی ہوں, اور کبھی پکڑ پہ کروں گا تو میں قہار بھی ہوں, اور تم مجھ سے بچ نکلنا چاہو گے تو مجھ سے نکل نہیں سکتے کہ میں مجھ سے تم عاجز نہیں کر سکتے, میں جہاں سے چاہوں گا وہاں سے تم کو پکڑ کے لا سکتا ہوں. غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنی تمام صفات کا تعارف کراتے ہیں, اور اس تعارف کے نتیجے میں ہمیں دو چیزیں ملتی ہیں, ایک تو اللہ کی ذات پر ایمان اور دوسرے اللہ کی ذات کا تعلق. جب اللہ اپنی طاقت کو سمجھاتے ہیں اپنی پکڑ کو سمجھاتے ہیں اپنی سزاؤں کا نظام سمجھاتے ہیں تو اس سے ایمان والے کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہوتا ہے, اور ڈر کے بعد پھر وہ گناہ سے بچنے کا ارادہ کرتا ہے,
اور جب اللہ اپنی رحمت کو بتاتے ہیں، اپنی عطا کو بتاتے ہیں، اپنی شفقتوں کو بتاتے ہیں، تو بندے کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے، اور محبت پیدا ہونے کے بعد بندہ چاہتا ہے میں اللہ کے حکم کو پورا کروں گا، اللہ کو ناراض نہیں کروں گا، اللہ کے نافرمانی نہیں کروں گا۔ ایمان کے نتیجے میں دو چیزیں پیدا ہوتی ہیں، ایک اللہ کی محبت اور ایک اللہ کا خوف۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والوں کے دل میں اللہ کی بہت محبت ہوتی ہے، اور ایمان والے ہی اللہ سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں۔ انما یخشى اللہ من عباد العلماء، اللہ سے ڈرتے ہیں، جس کا جتنا زیادہ علم ہوگا اتنا ہی اللہ سے ڈرنے والا ہوگا۔ اللہ اپنی صفات کا جب تعارف کراتا ہے تو اس تعارف کرانے میں سب سے زیادہ کس صفت کا تعارف کرا؟ تو جواب ہے وہ ایک صفت، اس کا نام ہے صفت رحمت۔ جتنا زیادہ اللہ اپنے رحیم ہونے کو بیان کرتا ہے اتنا وہ کسی چیز کو بیان نہیں کرتا۔ چنانچہ شروع کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اس اللہ کی ذات کے نام سے جو اب آگے کوئی بھی صفت لا سکتے تھے، مثلا شروع اس اللہ کے نام سے جو غفار اور قہار ہے، شروع اس اللہ کے نام سے جس نے قوموں کو تباہ کر دیا، شروع اس اللہ کے نام سے جو زمین کا خالق و مالک ہے، شروع اس اللہ کے نام سے جو ساری کائنات کا رب ہے، شروع اس اللہ کے نام، کوئی بھی صفت لا سکتے تھے، لیکن نئی صفت کیا لائی؟ شروع اس اللہ کے نام سے جو بہت رحمان ہے، بہت رحیم ہے۔ بہت رحمان کا مطلب دنیا میں بھی رحم کرنے والا اور آخرت میں بھی رحم کرنے والا، اور بہت رحیم کے معنی یہ ہیں کہ دنیا میں ہر ایک پر وہ جو رحم کر سکے اس کو رحیم کہتے ہیں، اور جو دنیا اور آخرت دونوں جگہ رحم کر سکے اس کو رحمان کہتے ہیں، دونوں میں فرق ہے۔ پھر اتنا ہی نہیں، جگہ جگہ الگ الگ انداز سے اللہ تعالیٰ سمجھاتے ہیں کہ دیکھو میں بہت رحیم ہوں، میری رحمتوں کی انتہا یہ ہے کہ میں خود کہتا ہوں کائنات میں ہر چیز سے زیادہ وسیع اگر ہے تو میری رحمت ہے۔ وسعت رحمتی کل شیء، میری رحمت ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ کہتے ہیں ایک وقت شیطان کسی انسان کے خواب میں آیا اور اس شیطان نے اسے پوچھا میرے بارے میں کیا فیصلہ ہوگا؟ اس نے کہا تیرے بارے میں سزا کا فیصلہ ہوگا۔ تو شیطان نے کہا کیوں، قرآن میں تو لکھا ہے وسعت رحمتی کل شیء، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری رحمت ہر چیز پر، ہر چیز سے زیادہ وسیع ہے، اور میں اس میں شامل ہوں، میں بھی ایک شے ہوں۔ جب اللہ فرما رہے ہیں وسیع رحمتی کل شے، اب میری رحمت ہر چیز سے زیادہ وسیع ہے، تو ہر چیز میں تو میں بھی داخل ہوں، تو لہٰذا میری مقصد مجھے سزا کیوں لگے گی؟ وہ آدمی لاجواب ہو گئے۔ شیطان کے اس کہنے پر وہ آدمی لاجواب ہو گئے۔ حضرت علامہ عمر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر مجھ سے ملاقات ہو جائے گی اور مجھ سے جب وہ پوچھے گا میں یہ جواب دوں گا، پھر جب وہ اس کا اعتراض یہ کرے گا تو میں اس کا جواب بھی دوں گا، اور وہ جواب میں دوں گا کہ اللہ کی رحمت یقیناً ہر چیز سے وسیع ہے، مگر اگر کوئی انسان اپنے آپ کو اس رحمت کے دائرے سے باہر کر دے تو اس سے تھوڑے لازم آئے گا کہ اللہ کی رحمت کم تنگ ہو گئی، تو نے اپنے آپ کو اس سے محروم کر دیا ہے۔ تو اللہ کی رحمت کا بیان اللہ جل شانہ جتنی تفصیل کے ساتھ کرتے ہیں اتنی تفصیل کے ساتھ اور کوئی چیز بیان نہیں کرتے۔ مثلا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، تمہارے رب نے اپنے ذمے لازم کر رکھا ہے کہ اپنے بندوں پر رحم کرنا۔ تم خدائن کتب ربکم، لکھ کے رکھا ہے علی نفسہ اپنی ذات پر، اور رحمہ اپنے بندوں پر رحم کرنا۔ ان من عمل منکم سوء مجاہرت، جب کسی بندے نے ناواقفیت میں شیطانی دباؤ کی وجہ سے، ماحول کی خرابی کی وجہ سے، نفس کے سمجھانے کی وجہ سے کوئی غلطی کی، کوئی گناہ کیا، اور اب وہ توبہ کرنا چاہتا ہے، تو جو ہی وہ توبہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سزا مت دینا، اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں میں نے اپنے ذمے لازم کر رکھا ہے کہ اب تو معاف کر دو اس کو، اور معاف کرنا ہی کرنا پڑے گا، دوسرا کوئی چارہ تمہارے پاس نہیں ہے۔ تو اللہ ہم کو بتا رہے ہیں، حالانکہ اس بات کو خطرہ تھا۔ کیا خطرہ تھا؟ کہ جو ہی یہ بات بندوں تک پہنچ جائے گی بندہ کہے کہ بہت اچھا، اللہ تو بہت رحیم ہے، جو مرضی سو کرو، بعد میں اللہ تعالیٰ رحم کر دیں گے۔ اس خطرے کے باوجود اللہ جل شانہ نے یہ بات ارشاد فرمائی، وہ ڈکلیئر کر دیا کہ میں بہت رحم کرنے والا ہوں، تاکہ یہ بیان سن کر ایمان والے کے دل میں اللہ کی بہت محبت پیدا ہو جائے گی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا عبادی، اے میرے بندو، کون بندو؟ جنہوں نے قسم قسم کے گناہ کر رکھے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، مجھ سے مایوس مت ہونا، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، تم نے کتنے ہی گناہ کیے ہوں میں سارے معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، مایوس مت ہونا کہ اتنے سارے گناہ ہو گئے اب میں ہم کو معافی کہاں مل سکتی ہے، کہ نہیں میں سارے گناہ معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، مجھ سے بڑا تو کوئی معاف کرنے والا ہے ہی۔
لا تقنطوا من رحمت الله، اللہ کے رحمت سے مایوس مت ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تمام گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہیں، یقیناً تیار ہے، سارے گناہ معاف کرنے کو تیار ہے. ان اللہ یغفر، انه هو الغفور الرحیم. یہ جملہ ایسا ہے کہ اس کا اصلی ترجمہ انسان کر ہی نہیں سکتا دنیا میں. اس انداز سے عربی میں یہ جملہ لایا گیا کہ اگر ہم اس کا صحیح ترجمہ کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے صحیح ترجمہ، کیونکہ الفاظ اس طرح سے اس میں استعمال کیے گئے ہیں تاکید کے کہ دوسری زبان میں مکمل ترجمہ نہیں ہو پاتا. اللہ جل شانہ نے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب بنا کر کے کہا کہ اے اللہ، اے میرے نبی، آپ میرا تعارف میرے بندوں کے سامنے کرائیں گے تو آپ کہہ دیجئے گا، نبی باخبر کر دیں، آپ مطلع کر دیں آپ عبادی میرے بندوں کو، انی انا الغفور الرحیم، میں ہی معاف کرنے والا، وان عذابی ہو العذاب العلیم، اس کے باوجود اگر تم سدھرے نہیں تو میری سزا بھی بڑی سخت ہے، میرا عذاب بھی بہت خطرناک ہے. تو دونوں پہلو دکھائے گئے. یہ اللہ رحیم ہے، اسی لیے بندے کی تمام ضروریات اس نے پوری کی ہے. اسی لیے وہ بندے کو تھک جاتا ہے تو رات کو نیند ادا کرتے ہیں، بھوک لگتی ہے تو اس کے لیے غذائیں تیار کی ہیں، غذائیں اس کے جسم میں پہنچتے ہیں تو وہ غذائیں اس کے جسم کی تمام ضروریات کو پورا کرتی ہیں، کیونکہ اللہ رحیم ہے. اللہ رحیم ہے اسی لیے کہہ رہے ہیں میرے بندوں، میں نے تمہارے لیے نبی بھیجے ہیں تاکہ تم کو وہ برائیوں سے بچنے کی تدبیر بتائیں. میرے اللہ، میں اللہ جل شانہ چونکہ رحیم ہے اسی لیے وہ بار بار حکم دیتے ہیں تم یہ کرو ورنہ اس کی وجہ سے خرابی ہو جائے گی، تم اس غلطی سے بچو ورنہ اس کی وجہ سے خرابی ہو جائے گی. اللہ کی صفت رحمت ہی کا نتیجہ ہے کہ کائنات کی تمام چیزیں انسانوں کے لیے پیدا کی، غذائیں ساری ہمارے لیے، ہوائیں ساری ہمارے لیے، پانی سارا ہمارے لیے، جانور تمام ہمارے لیے، استعمال ہم ہی سب کو کرتے ہیں. جانور گھاس کھائے گا، گھاس کھا کر کے جانور پھر ہم کو فائدہ پہنچائے گا، زمین میں پانی اترے گا، اس زمین سے طرح طرح کی چیزیں نکلیں گی وہ ہم کو فائدہ پہنچائے گی، ہوا نکلتی ہے، ہوا چلتی ہے، دھوپ نکلتی ہے، دھوپ کی وجہ سے زمین میں جتنی تبدیلیاں آتی ہیں ان تمام تبدیلیوں کا آخری فائدہ ہم انسانوں کو پہنچتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت رحیم ہے. اور اللہ جل شانہ یہ اپنی رحمت کا بیان قرآن میں الگ الگ انداز سے سمجھایا. اسی لیے اللہ تعالیٰ شانہ کیا فرمایا، فرمایا اپنے بچوں کا نکاح جلد کرو تاکہ یہ گناہ سے بچ جائیں، کیونکہ اگر یہ گناہ میں پھنس جائیں گے تو گناہ میں پھنسنے کے بعد پھر ان کی نامہ کس نہ کہ تب خراب ہو جائے گی. فرمایا جلدی ان کا نکاح کرو، لیٹ کر کے لیٹ مت کرو. اسی لیے اپنی اولاد کی تربیت کا حکم دیا کہ یہ اولاد تمہارے لیے آئندہ سہارا بنے گی. اگر اللہ کے صفت رحمت جوش میں نہ آتی تو یہ سارے احکام اللہ تعالیٰ شان و بیان نہ فرماتے. انسان کو جسم عطا کیا، یہ جسم ایک طرف سے اللہ کے پیدا کیا ہوا ہے، دوسری طرف سے ہمارے استعمال میں ہے. ہم اپنی مرضی کے مطابق اس جسم کا استعمال کرتے ہیں، جیسے چاہیں کریں گے، لیکن ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے ڈکلیئر کر دیا کہ دیکھو یہ جو تمہارے پاس جسم ہے، یہ جسم تمہارے ہاتھ میں ہے، مگر استعمال تم جب کرتے ہو تو یہ سارا ریکارڈ کر لیتا ہے، اور یہ ریکارڈنگ میرا کام کر رہا ہے. یوزنگ تم کرو گے، ریکارڈنگ میری طرف سے کرے گا. چنانچہ انسان کا یہ جسم انسان کے سارے عمل ریکارڈ کر رہا ہوتا ہے. ہم استعمال کرتے ہیں اپنی آنکھ کو، یہ تو اس نے آنکھ نے ہمارا کام کیا، اور آنکھ سب ریکارڈ کر رہی ہے کیا کیا دکھوایا جا رہا ہے، تو یہ اللہ کا کام کر رہی ہے. یہ ہمارا ہاتھ ہماری مرضی کے مطابق اٹھا، ہم اس ہاتھ میں چاہے قرآن شریف اٹھا کر کے پڑھیں، چاہے کوئی فوج کتاب اٹھا کر کے پڑھیں. اس سے ہم نے اپنے دکاندار کو پیسہ ادا کیا، یہ اس سے ہم نے رشوت دی. اس سے ہم نے کسی محرم کو چھوا یا کسی نامحرم کو چھوا، یہ اپنی جسم کا ہم استعمال. ہم نے اپنے پاؤں کو شراب کھانے کی طرف چلایا، چوری کرنے کی طرف چلایا، یا مسجد کی طرف چلایا، یہ تو پاؤں ہماری مرضی کے مطابق استعمال ہوگا، مگر جدھر کے لیے ہم نے چلایا یہ پاؤں ریکارڈ کر رہا ہے اور قیامت کے دن. یہ بھی اللہ تعالیٰ بیان، یہ بھی اللہ کی صفت رحمت ہی کا نتیجہ ہے. ساری جنت اللہ نے بنائی کیونکہ اللہ بہت رحیم ہے، اور رحیم ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ جب بندہ اللہ کا حکم کے مطابق زندگی گزارتا ہے تو اللہ کی رحمت چاہتی ہے کہ میں اس کو انعام دوں، اور اس انعام کا بہترین سائے وہ جنت ہے. بہترین جو انعام کی شکل عطا کی گئی وہ جنت میں، بلکہ جب جنت والے جنت میں جائیں گے اور جنت میں ساری نعمتیں ان کو مل جائیں گی تو عرصے طویل کے بعد اللہ کی طرف سے ان سے پوچھا جائے گا کوئی چیز تمہارے لیے باقی رہ گئی؟ تو بندے عرض کریں گے یا اللہ کوئی چیز باقی نہیں. تو ارشاد ہوگا ایک چیز ابھی باقی ہے. سارے بندے سوچنے لگیں کہ وہ کون سی چیز ہے جو باقی ہے، ہمیں تو ساری نعمتیں مل گئی جو جو ہم سے وعدے کیے گئے تھے. وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، ہمارے رب نے ہم سے جو وعدے کیے تو سارے پورے ہوتے ہوئے ہم نے دیکھ لیے، تو کون سی چیز باقی ہے؟ تو ارشاد ہوگا
ابھی تو ایک چیز باقی ہے وہ یہ کہ میں نے اعلان نہیں کیا میں تم سے راضی ہوں یا تم سے ناراض ہوں. جنت میں تو تم کو پہنچا دیا مگر ابھی تو تمہیں پتا نہیں ہے کہ میں تم سے راضی بھی ہوں یا نہیں. سارے جنت والے حیران ہو کر کہیں گے واقعی ہمیں تو نعمتیں ملی کھانے پینے کی, لیکن اگر اللہ ہم سے ناراض ہوئے تو اس کھانے پینے کا مزہ کیا ہے؟ تو وہ ساری نعمتوں کے مزے وہ بھول جائیں گے. وہ کہیں گے یا اللہ سب سے بڑی نعمت کہ جو ہی ہمیں پتہ چل جائے گا ہمارا رب ہم سے خوش ہے تو بس اس سے جو فرحت اس سے جو خوشی ہمیں ملے گی وہ خوشی کسی اور. اب اللہ کی طرف سے اعلان ہو گیا ہوگا کہ میں تم سے راضی بھی ہو گیا. وہ رضوان من اللہ اکبر. قرآن میں نعمتیں بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب میری رضامندی کا اعلان ہوگا وہ یہ سمجھیں گے اب تک جو نعمتیں تھیں وہ کچھ بھی نہیں تھی اس نعمت کے مقابلے میں. ٹھیک, عرصے طویل کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اور کوئی نعمت باقی تو نہیں ہے؟ بندے عرض کریں گے یا اللہ اب کوئی نعمت باقی نہیں ہے. تو اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا بہت اہم ترین نعمت ابھی باقی ہے. تو سوچنے لگے تو کون سی نعمت ہے اب جو باقی ہے؟ اعلان ہوگا ابھی تو تمہارے لیے اعلان ہوا ہی نہیں ہے کہ تم ہمیشہ یہیں رہو گے یا تم کو نکلنا بھی ہو گیا. تو بندے حیران ہو کر کہیں گا ہاں یہ تو ٹھیک ہے جنت میں ساری نعمتیں مگر کیا پتا کل کو ہی نکال دیں یہاں سے. تو اب اللہ تعالیٰ شان کی طرف سے اعلان ہوگا خالدین فیہا ابدا, اب ہمیشہ کے لیے تم کو رہنے کا اعلان ہوگا. تو جنتیوں کو اتنی خوشی محسوس ہوگی یہ اعلان سن کر, اتنی خوشی اب تک کی نعمتوں کر. عرصہ طویل کے بعد پھر اعلان ہوگا اور کوئی نعمت باقی تو نہیں؟ کہیں گے جی اب کوئی نعمت ہے تو ساری ہو گئی, کیونکہ آپ کی رضامندی کا بھی اعلان ہو گیا اور آپ کی طرف سے ہمیشہ رہنے کا بھی اعلان ہو گیا, اب کون سی نعمت باقی ہے؟ تو ارشاد ہوگا سب سے عام ابھی باقی ہے. تو سوچتے رہیں گے اب کون سے سب سے عام باقی ہے؟ تو اعلان ہوگا ابھی تو مجھ سے تمہاری ملاقات بھی نہیں ہوئی. وہ کہیں گے ہاں ہم تو ابھی کھانے پینے میں تھے اور جس کو ہم نے زندگی بھر سجدے کیے ہیں اور جس کے لیے ہم جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی دعا کرتے تھے یا اللہ مجھے شوق عطا کر دے اپنی ملاقات کا و شوقن الی لقائک, بلکہ حضور تہجد اٹھ کر کے دعا کرتے تھے اور تہجد اٹھ کر دعا کرتے تھے اللہم انک حق و ان قولک حق و لقاؤک حق, یا اللہ آپ بھی حق ہیں آپ کی ہر بات حق ہے اور آپ سے ملاقات ہونا بھی حق ہے. اور الگ سے دعا کرتے تھے یا اللہ مجھے شوق پیدا کرتے میرے اندر کہ آپ سے ملاقات کا مجھے شوق ہو جائے. ٹھیک, جس سے محبت ہوتی ہے اس سے ملاقات کا کتنا شوق ہوتا ہے, کتنے خیالات آتے ہیں جب ملاقات ہوگی تو کیسے, باپ کو اپنے بیٹے کی محبت, بھائی کو اپنے بھائی کی محبت, شوہر کو بیوی کی, بیوی کو شوہر کی, عرصہ طویل کا انتظار کے بعد جب ملاقات ہونے کا وقت آتا ہے تو اس وقت کیا کیفیت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ تو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے یا اللہ میرے دل میں شوق پیدا کر دے میں آپ کی ملاقات, بلکہ ایک مرتبہ تو یہ دعا فرمائے کہ یا اللہ جیسے لوگوں کو اچھے کھانے میں مزے آتے ہیں, جیسے لوگوں کو اچھے کمانے میں مزے آتے ہیں اور وہ بہت خوشی محسوس کرتے ہیں اس وقت مجھے لذت عطا کر دے اپنی ملاقات کے انتظار کا, ملاقات کے انتظار کا, کیونکہ انتظار میں بھی ایک لذت ہے, انتظار میں بھی ایک لطف ہے, اور مجھے میرے دل میں اپنی ملاقات کا شوق پیدا کر دے. غرض یہ سب اللہ کی رحمت کے نتیجے, کیونکہ اللہ تعالیٰ شانہ بہت رحیم ہے اس لیے اللہ نے طرح طرح کی تدبیریں بنائی تاکہ ان بندوں سے جب گناہ ہو یا اپنے آپ کو گناہ سے بچا نہیں پائیں گے, ان کی آنکھوں سے گناہ ہوں گے, ان کے کانوں سے گناہ ہوں گے, ان کے جسم سے گناہ ہوں گے, کبھی یہ بچتے بچتے پھر کر جائیں گے اور کبھی بچنا ہی چاہیں گے اور شوق سے کریں گے, کچھ گناہ یہ کریں گے اور بھول جائیں گے, کچھ گناہ کریں گے میرا ڈر بھی آ رہا ہوگا پھر بھی اپنے آپ کو روک نہیں پائیں گے, کبھی گناہ کرتے کرتے خیال آئے گا اگر خدا کی پکڑ آ گئی پھر کیا ہوگا, یہ خیال آ بھی رہا ہوگا پھر بھی اپنے آپ کو گناہ سے بچا نہیں پائیں گے, اور اس کے بعد پھر اتنا گناہوں کا بوجھ ان پر جم جاؤں تو یہ مایوس ہو جائیں گے. تب اللہ تعالیٰ شانہ اس کے لیے تدبیریں بناتے ہیں, کیا کہ رمضان آئے گا تو تمہارے گناہ معاف ہوں گے, نماز پڑھو گے تو تمہارے گناہ معاف ہوں گے, تم یہ عمل کرو گے تو تمہارے سارے گناہ معاف ہوں گے. کبھی فرماتے تھے اگر سمندر کے جھاگ کے برابر تمہارے گناہ ہوں گے یا ریگستان کے ذروں کے برابر تمہارے گناہ ہوں گے, بس یہ کام تم کرو گے میں سارے گناہ معاف کر دوں گا. اللہ فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے اللہ ادلکم علی عمل یمحو اللہ بی خطایاکم, کیا میں تمہیں کوئی ایسا عمل بتاؤں جس سے تمہارے گناہ سارے معاف ہو جائیں گے چاہے وہ سمندروں کی جھاگ کے برابر ہوں؟ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ ضرور فرما دیں. تو آپ نے فرمایا جس وقت وضو کرنے کو دل نہ چاہ رہا ہو ٹھنڈا پانی ہو اس وقت اچھی طرح سے وضو کریں. اب جب بندہ کو ٹھنڈے پانی چلا کلام کی سردی
اور باہر وضو کرنے کو دل نہیں چاہتا، اسی میں خیال آ گیا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے جب تمہارا دل نہ چاہتا ہو وضو کرنے کے لیے، اس وقت تم اچھی طرح سے وضو کر لینا تو تمہارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، چلو میں اچھی طرح سے وضو کرتا ہوں، اور ٹھنڈا پانی لگ بھی رہا پھر اپنے آپ سے کہے گا کچھ نہیں ہوتا، اور لوگ ٹھنڈے پانی سے کام کرتے ہیں، مچھلی والے مچھلیاں نکالتے ہیں، نظروں والے نظروں بھی نکال رہے ہیں، اور بہت سارے جو ہیں وہ سمندر میں ہی وقت گزارتے ہیں، وہ تو ڈل کے اندر اور وولر کے اندر راتیں گزارتے ہیں، تو جب ان کو کچھ نہیں ہوتا ہے جو نلکوں کے نیچے بیٹھ کر کپڑے دھوتے ہیں ان کو کچھ نہیں ہوتا، مجھے وضو کرتے ہوئے کچھ نہیں ہوگا، اور یہ کہہ کر اچھی طرح سے وضو کیا اور اندر سے دل میں خوشی ہے اللہ تعالیٰ نے میرے سارے گناہ معاف کر دیے ہوں گے، تو اللہ طرح طرح کی تدبیریں وقت تدبیریں بتا کر کے کہتے ہیں تم یہ کرو گے میرے سارے گناہ معاف کروں گا، تم یہ کرو گے میں سارے گناہ معاف کروں گا، اس میں اللہ کہیں جگہوں کا انتخاب کرتے ہیں کہ فلاں جگہ تم توبہ کرو گے معافی مانگو گے میں اس میں اور زیادہ قبول کروں گا، جیسے مکہ مکرمہ، پھر خانہ کعبہ کے اندر بھی کچھ خاص جگہیں بتائی کہ ان جگہوں پر پہنچو گے جو دعا مانگو گے میں معاف کروں گا، جتنے گناہوں کی معافی چاہو گے میں معاف کر دوں گا، جو جو دعائیں مانگو گے میں عطا کروں گا، پھر مدینہ طیبہ کی مخصوص جگہیں عطا، پھر اوقات متعین کر دیے رمضان کے اوقات یا افطار کے وقت میں تمہاری دعائیں قبول ہوں گی، اور اتنے ہزار آدمی اتنے لاکھ آدمیوں کو میں جنت سے خلاص عطا کروں گا، جس طرح سے یہ جمعہ کا دن طے کر دیا، عید کا دن طے کر دیا، افطار کے وقت طے کر دیا، رمضان کی آخری رات کو انعام والی رات بنا دیا، ان تمام کے ساتھ یہ بھی اعلان کر دیا، اور یہ حدیث بخاری میں موجود ہے، بخاری میں حدیث موجود ہے، ہم نے بارہا پڑھی اور پڑھائی کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حدیث کی کتابوں میں جتنی اہم بڑی کتابیں ہوتی ہیں، جیسے امام بخاری نے بخاری شریف لکھی، ان کے دو شاگرد تھے امام محمد ابن مسلم، انہوں نے مسلم شریف لکھی، ان کے دوسرے شاگرد تھے محمد ابن عیسیٰ ترمذی، انہوں نے ترمذی شریف لکھی، بخاری شریف میں بھی یہ حدیث ہے، ترمذی شریف میں بھی ہے، مسلم شریف میں بھی ہے، ہم نے حدیث پڑھی ہے پڑھائی بھی ہے کہ حدیث کے الفاظ اس طرح ہیں ینزل تبارک و تعالی الی السماء الدنیا، اللہ تعالیٰ شانوں آسمان دنیا پر ہر رات اتر کر کے آتے ہیں، کیسے اتر کر کے آتے ہیں واللہ اعلم، یہ اللہ کے علم ہے، ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے اس دنیا میں رہ کر، یہ بالکل ایسے ہی جیسے انسان انسان کو کہتا ہے، محبت کو ظاہر کرتے کرتے انسان ایسے جملے بولتا ہے جو صرف اظہار محبت ہے، حقیقت اس کو سمجھنا مشکل ہے، بکارا جگر سمجھ جاتا ہے، انسان کو کہتے جگر کونٹ، لختے جگر، لختے جگر، جگر ہمارا یہ ہے وہ ہمارا لختے جگر کیسے، مگر انسان کو ہم بولتے ہیں محبت کی بنیاد پر، اسی طرح سے کبھی نفرتوں کی بنیاد پر کبھی کچھ جملے بولے جاتے ہیں، دنیا میں بہت سارے جملے ایسے انسان انسان کے متعلق بولتے ہیں جس کے حقیقی معنی مراد نہ ہو سکتے ہیں نہ وہ سمجھ میں آ سکتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں ینزل اتر کر کے آتے ہیں اللہ جل شانہ الی السماء دنیا آسمان اول پر، فیقول پھر کہتے ہیں هل من سائل فاعطی، کون سوال کرنے والا ہے میں اس کو عطا کروں گا، هل من مستغفر فاغفر له، کون ہے مجھ سے مغفرت چاہنے والا میں اس کو معاف کر دوں گا، هل من مستجیب فاجیب له، کون ہے مجھ سے دعائیں کرنے والا میں اس کی دعائیں قبول کروں گا، اور یہ اعلان صبح تک ہوتا رہتا ہے، بعض اللہ کے بندوں پر کیفیت طاری ہوتی ہے، وہ جب رات کی تنہائی میں اندھیرا کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور اس وقت ان کو خیال آتا ہے اس وقت اللہ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہوگا، اور پھر کہتے ہیں یا اللہ میں آپ کو مخاطب بنا کر عرض کرتا ہوں، آپ کے نبی نے کہا ہے اور سچ کہا ہے، ان کی زبان سے والا جملہ نہیں نکلتا، جب انہوں نے کہا ہے کہ اللہ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہوگا میں تو نہیں سن رہا ہوں، مگر اگر میں سنتا مجھے یقین اتنا نہ ہوتا جتنا اس بات کا یقین ہے کہ آپ کے نبی نے کہا ہے لہذا آپ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہوگا، اور وہ آپ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہوگا اس لیے میں اپنے ہاتھ آپ کے سامنے پھیلا رہا ہوں، میں آپ کے سامنے کہا یا اللہ پھر اب آپ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہوگا کون مانگنے والا ہے میں مانگ رہا ہوں، آپ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہوگا کون معافی چاہنے والا ہے میں معافی مانگ رہا ہوں، آپ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہوگا کون اپنی حاجت میرے سامنے پیش کرے گا میں اپنی حاجت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، وعدہ آپ کا، اعلان آپ کے نبی نے کیا، آپ بھی سچے آپ کے نبی بھی سچے، اللہ جل شانہ قرآن کریم میں خود کہتے ہیں ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے زیادہ سچ کون بولے گا، اور اللہ کے نبی نے اپنی زبان پکڑ کر کے کہا اس زبان سے جو نکلتا ہے وہ حق ہوتا ہے اس میں غلط نہیں، اللہ نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا وما ينطق عن الهوى، یہ کبھی نفسانی چاہت سے کچھ نہیں بولتے، یہ جو کچھ بولتے ہیں اللہ کے منشے کے مطابق بولتے ہیں، تو یا اللہ آپ کا اعلان بذریعہ نبی ہم تک پہنچا اور اس بنیاد پر ہم آپ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر اس کیفیت کے ساتھ اس یقین کے ساتھ
جب انسان اللہ کے سامنے بیٹھا ہو رات کا اندھیرا ہو تنہائی ہو اور آپ کو معلوم ہے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے میں کیا کر رہا ہوں صرف ایک اللہ اور میں اور اللہ مجھے سن رہے ہیں اور میں اللہ کے سامنے بیٹھا ہوں جب یہ کیفیت اوہو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ جل شانہ کیا فرمایا فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا حِينَ تَقُومُ جب آپ رات میں اٹھتے ہیں میری نظروں میں ہوتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں آپ اٹھ رہے ہیں آپ کی ایک ایک حرکت میں دیکھ رہا ہوں فَإِنَّكَ بِنَظْرِ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا آپ تو ہماری نگاہوں میں رہتے ہیں حِينَ تَقُومُ جب بھی آپ اٹھیں گے آپ سوئے ہیں تو میری نگاہوں میں ہیں وہ تو محبت کی انتہا ہے لیکن بہرحال جب بندہ رات کو تنہائیوں میں اٹھتا ہے اور اٹھ کر کے پھر کہتا ہے یا اللہ آپ کے نبی کا اعلان ہے مجھے اس پہ یقین ہے اس یقین کی بنیاد پر میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں میں شک کیسے کروں گا میرے بھائی ڈاکٹر کے کہنے پر ہم وہ چیز مان لیتے ہیں جو ہم نے دیکھی نہیں ڈاکٹر نے کہا الٹرا ساؤنڈ کرنے والے نے کہا اندر پتھری ہے ہم نے مان لی کیونکہ وہ اس کا مان لیا ہے وکیل کے کہنے پر ہم نے کیس کو مان لیا جیسا اس نے کہا ویسے ہی ہم نے مان لیا کیونکہ وہ اس کا ماہر ہے انجینئر اور آرکیٹیکٹ کے کہنے پر ہم نے کوئی چیز مان لی کیونکہ وہ اس کا ماہر ہے تو اللہ کے نبی جب کوئی بات فرمائے ایمان والا یقین کرتا ہے کہ ہاں یقیناً ایسا ہی ہوگا جب اللہ کے نبی نے فرمایا اعلان ہو رہا ہے تو ہم یقین ہے اعلان ہو رہا ہے یہ تو ہے ہر رات کے بارے میں اس میں کوئی ایک خاص رات مخصوص نہیں ہے لیکن ان کے ساتھ ہی جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اللہ جل شانہ نے کچھ جگہوں کو منتخب کیا اسی طرح سے کچھ اوقات کو منتخب کیا کچھ راتوں کو منتخب کیا تو جن راتوں کو اہمیت عطا کر دی ان راتوں میں سے ایک رات یہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں 15ویں شعبان لیلۃ البرات چونکہ امت میں بہت سارے لوگوں نے اس لیلۃ البرات میں اس شب برات میں وہ اعمال شروع کر دیے جو اللہ کے نبی نے کیے نہیں تھے اور کیے نہیں تھے اپنی طرف سے شوق میں انہوں نے بڑھا دیے اپنے سے شوق میں خود ہی اعمال گھڑ لیے تو چونکہ اعمال گھڑ لیے گئے اور اس کے بعد پھر بعضوں نے اس کو جشن کی شکل دے دی بعضوں نے اس کو تہوار کی شکل دے دی بعض لوگ جو ہیں وہ چیزیں کرتے ہیں جو اللہ کا تاکہ کچھ علاقوں میں لوگ آتش بازیاں چھوڑتے ہیں رات کو حلوے کھاتے ہیں غرض یہ کہ طرح طرح کی غلطیاں ہو گئیں ان غلطیوں کا نتیجہ ایک یہ نکلا کچھ لوگوں نے کہا اس رات میں کوئی فضیلت ہی نہیں وہ دوسری انتہا پر پہنچ گئے ایک انتہا یہ ہے کہ کچھ ایسے اعمال شروع کر دیے جو ہے ہی نہیں اس میں اللہ کے نبی نے جیسے ہر رات کی فضیلت بیان کی ویسے ہی شب برات کی الگ سے فضیلتیں بیان کی اور وہ حدیثوں کی کتابوں میں موجود ہیں جیسے حدیث کی مشہور ترین کتاب ہے ترمذی شریف اس میں حدیث موجود ہے حدیث کی مشہور کتاب ہے ابو داؤد شریف اس میں حدیث موجود ہے حدیث کی مشہور کتاب ہے سنن ابن ماجہ اس میں حدیث موجود ہے حدیث کی مشہور کتاب ہے سنن بیہقی امام بیہقی بہت بڑے محدث گزرے ہیں انہوں نے کتاب حدیث کی کتاب لکھی ہے اس کا نام ہے سنن اور دوسری کتاب انہوں نے لکھی ہے شعب الایمان یہ دو عظیم کتابیں ہیں جو امام بیہقی کی لکھی ہوئی ہیں حدیثیں موجود ہیں اس میں اور حدیث کے راوی حضرت عائشہ صدیقہ اور حدیث کے راوی حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ ہیں اور آج کے زمانے کے بہت سارے محدثین نے ان حدیثوں پر مزید ریسرچ کیا تو انہوں نے کہہ دیا کہ ہاں صاحب کچھ حدیثیں اگر کمزور ہیں لیکن کچھ حدیثیں مضبوط ہیں کچھ حدیثیں صحیح ہیں اور ان صحیح حدیثوں کے نتیجے میں بات صحیح ہے یہ کہ شب برات کی فضیلت یقیناً ہے ہم نے ہمیشہ وہ حدیثیں پڑھائیں اور اس کے بعد پھر جب ضرورت پڑتی ہے پھر حدیث دیکھیں گے کون کون سی کتاب میں کہاں ہیں تو حدیث لے گی آج کا ایک نیا سلسلہ آج قریب کے زمانے میں ایک بڑے محدث نے تیار کیا ہے اس کو کہتے ہیں سلسلۃ الاحادیث الصحیحۃ اس میں بھی حدیث منعقد کیا اور تسلیم کیا کہ ہاں صاحب شب برات کے متعلق جو حدیث ہے اس کی فضیلت وہ حدیث صحیح نہیں تو حسن درجے کی روایت ضرور ہے اور حسن اور صحیح اور ضعیف یہ عوام کے سمجھنے کی چیز نہیں ہے عوام کو تو اتنا مان لینا چاہیے کہ صاحب حدیث میں موجود ہے بلکہ ایک بزرگ تو کہا کرتے تھے کہ یا اللہ آپ کے نبی نے اس رات کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہا کہ اس رات میں بندوں کے اعمال لکھے جاتے ہیں اور جن کی موت کا فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے ان کی فہرست فرشتے کے حوالے ہو جاتی ہے اور جن کو روزی دینے کا فیصلہ ہوتا ہے ان کے متعلق بھی فہرست حوالے ہو جاتی ہے بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ کمزور مگر یا اللہ آپ کی بات اگر ہے تو میں تو اس امید پر کہ آپ میری یہ دعائیں قبول کریں گے میں نہیں جانتا کمزور ہے اور صحیح کیا ہے میں تو اپنا معاملہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں یہ تو نہیں ہو سکتا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ شانہ فرمائیں گے کہ میرے نبی کی بات کمزور تھی اس لیے تو نے جو مانا میں نے وہ قبول نہیں کی میں نہیں مانتا یہ نہیں ہو سکتا بہرحال اب جب حدیث ڈھونڈی تو میں دیکھ رہا تھا حدیث کے الفاظ کیا ہیں تو میں
جب ڈھونڈنے لگا حدیث کے الفاظ کیا تو میں نے پڑھے حدیث مبارک میں صاف صاف الفاظ صحیح آئے واضح طور پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے جو حدیث کے الفاظ بیان فرمائے یہ حدیث بیہقی میں بھی ہے مشکات شریف میں بھی حدیث موجود ہے کہ جس میں کہتے ہیں اللہ جل شانہ اس سال میں پیدا ہونے والے بچوں کی فہرست حوالے کر دیتے ہیں اس سال کس کے گھر میں اولاد ہوگی فہرست اس کے معنی یہ ہیں ہم دعا کر سکتے ہیں یا اللہ میرا نکاح ہوا ہے وہ لوگ کہ جو بے اولاد ہیں وہ دعائیں کر سکتے ہیں یا اللہ جب آپ اس رات میں اپنے بے شمار بندوں کے اولاد ملنے کا فیصلہ کر دیں میرا نام اس فہرست میں شامل کر دیں تو لکھا جاتا ہے کہ کس کو اولاد ملے گی لکھا جاتا ہے من ہوا حالکم من بنی آدم نسل انسانی میں سے اس سال کس کو رخصت ہونا ہے اولاد آدم میں سے کس انسان کو اس سال موت کا موت کے منہ میں چلا جانا ہے یہ بھی لکھا جاتا ہے اور ترفع وفیہا ترفع اعمالہم اور اس رات میں امت کے اعمال اوپر اٹھائے جاتے ہیں اور پھر آگے فرمایا وفیہا تنزل ازراکہم ارزاکہم اور اسی میں ان کے لیے روزی کے فیصلے ہو جاتے ہیں حدیث بیان کرنے والی حضرت عائشہ صدیقہ حدیث کون سی کتاب میں ہے کہ بیہقی میں حدیث کون سی کتاب میں ہے کہ مشکات شریف ہے اور دوسری حدیث جو ابن ماجہ ہاں یہ پہلی والی ابو داؤد میں بھی اور دوسری حدیث جو ابن ماجہ میں ہے ابن ماجہ حدیث کی کتاب ہے ہم عام طور پر کہتے ہیں سہائے ستہ چھ بڑی کتابیں جو صحیح ترین کتابیں سمجھی جاتی ہیں ان سہائے ستہ میں ایک کتاب ہے بخاری شریف ایک کتاب ہے مسلم شریف ایک کتاب ہے نسائی شریف ایک کتاب ہے ترمذی شریف ایک کتاب ہے ابو داؤد شریف اور آخری کتاب اس کو کہتے ہیں سنن ابن ماجہ اس سنن وہ علامہ ابن ماجہ قزوینی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ کتاب لکھی ہے اس میں یہ حدیث موجود ہے اور مشکات شریف میں بھی ہے اور ساتھ ساتھ میں بیہقی میں بھی یہ حدیث موجود ہے حدیث کے نقل کرنے والے حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ حدیث کے الفاظ کیا ہیں اللہ جل شأنہ اللہ کے نبی نے فرمایا اذا کانت لیلۃ النصف شعبان جب شعبان کی درمیانی رات ہوتی ہے جب شعبان کے دن فقوموا لیلہا تو اس رات میں کھڑے رہنا عبادت کرنا وصوموا نہارہا اور اس کے دن میں روزہ رکھنا کہاں فإن اللہ ينزل فیہا پس بلا شبہ اللہ تعالیٰ اس رات میں اتر کر کے آتے ہیں لغروب الشمس الى سماء الدنیا آفتاب ڈوبتے ہی اللہ آسمان اول پر اتر آتے ہیں فَيَكُونُ مِنْ فِرْ کہتے ہیں اَلَا مِنْ مُسْتَغْفِرْ فَأَغْفِرُ لَهُ اصال پر بوجو وار بوجو کون استغفار ماں کر رہا ہے میں معاف کرنے کے لئے تیار ہوں اَلَا مِنْ مُسْتَرْزِقٍ فَأَرْزُقُهُ کون ہے مجھ سے روزی طلب کرنے والا روزگار طلب کرنے والا میں روزگار اور دینے کے لئے تیار ہوں اَلَا مِنْ مُبْتَلًا کون ہے جو کسی قسم کی مصیبت میں پھنس گیا ہے میں اس کو عافیت کروں گا میں اس مصیبت کو اس کو نکال دوں گا اور یہ اعلان چلتا رہتا ہے حدیث میں عظیم الفاظ ہے حتی یطلع الفجر یہ اعلان چلتا رہتا ہے تب تک جب تک صبح صادق ہو جاتی ہے یہ اور اس جیسا اور ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ ہر ایک کی اللہ تعالیٰ مغفرت کر دیتے ہیں شرک کرنے والے کی مغفرت نہیں ماں باپ کے نافرمانی کرنے والے کی مغفرت نہیں مستقل شرابی انسان کی مغفرت نہیں کسی انسان کا کینہ دل میں چھپا کر کے رکھے اس کی مغفرت نہیں اور بھی کئی انسان ایسے ہیں جن کی مغفرت نہیں ہوتی باقی ہر ایک کی اللہ مغفرت کر دیتے ہیں وجہ جب بندے اللہ کے سامنے بلکتے ہیں اور اپنی عاجزی پیش کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کا اقرار اور اعتراف کرتے ہیں تو پھر اللہ جل شانہ معاف کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں کیونکہ اللہ رحیم ہے اور یہ رحیم ہونے کا معاملہ اتنا اور معافی مانگنے کا اتنا کہ جب جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام کام انجام دے دیے اور پورے عرب میں اسلام پھیل گیا اور اب حضور کی دنیا میں رہنے کی اب ضرورت باقی نہیں تھی تو اب آیتیں نازل ہونی شروع اب کسی طرح کی آیتیں نازل ہونے لگی مثلا جب آیت نازل ہو گئی اذا جاء نصر اللہ والفتح اللہ کی مدد آئے گی قوموں کی قومیں ملکوں کے ملک اسلام میں داخل ہوں گے مکہ فتح ہو جائے گا اللہ کی نصرت آ جائے گی پھر کیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس وقت آپ استغفار کر فسبح بحمد ربک واستغفر اللہ سے استغفار کرنا تو فوراً سوال پیدا ہوتا ہے کس چیز کا استغفار کیا جائے اللہ کے نبی نے سارے کام انجام دے دیے اسلام پھیل گیا قرآن سارا نازل ہو گیا اسلامی حکومت قائم ہو گئی پورے جزیرہ العرب میں اسلامی اسلام ہے کفر مٹ چکا مکہ جو ہے وہ توحید کا گھر تھا وہ خانہ کعبہ مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا بت سارے نکالے جا چکے ہیں اور پورا جزیرۃ العرب کفر سے صاف ہو گیا اب کیا کمی رہ گئی ہے کہ سارے کارنامے انجام دینے کے بعد
اب انعام ملنا چاہیے، تعریفیں آنی چاہیے، لیکن اللہ فرما رہے ہیں فَسَبِّ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، آپ استغفار کریں. تو بہت مشہور سوال ہے کہ اللہ نے یہ کیوں فرمایا استغفار کرنا، کہ دراصل اللہ جل شانہ نہیں چاہتے تھے کہ حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دل مبارک پر کوئی بوجھ رہے. اور وہ بوجھ کیا رہے گا کہ حضور بار بار سوچیں گے جو کام مجھے جیسے کرنا تھا شاید میں کر نہ سکا. اور یہ حضور کے ذہن میں یہ ٹینشن رہے گا، یہ بوجھ رہے گا، اس کے لیے اللہ نے فرمایا آپ استغفار کریں، یا اللہ گناہ تو میرے نہیں ہیں مگر جو کام جتنے اچھے طریقے سے کرنا تھا ہو سکتا ہے اس میں کہیں کوتاہی ہوئی ہوگی. تو اس کے بعد جب یہ سورت نازل ہو گئی تو حضور رات کو تہجد میں بہت لمبے سجدے کر کے پھر یہی پڑھتے رہتے تھے، اللہم اغفرنی، یا اللہ مجھے معاف کر دے، سبحان ربی الاعلی کم پڑھتے تھے، اور سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی یہ دعا زیادہ پڑھتے تھے. بخاری میں حدیث ہے سبحانک اللہ ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، سبحانک اللہ ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، سبحانک اللہ ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. یہی زمانہ آ گیا جس زمانے میں حضور نے اس طرح کی دعائیں شروع کر دی. کیسی دعائیں؟ حضور کہتے تھے اللہم انک تسمع کلامی، یا اللہ آپ میرا کلام سن رہے ہیں، میری بات آپ سن رہے ہیں، وترى مکانی آپ مجھے دیکھ رہے ہیں میں کس جگہ بیٹھا ہوا، وتعلم سری وعلانیتی میرے اندر کے حالات بھی آپ کے سامنے ہیں، میرے باہر کے حالات بھی آپ کے سامنے ہیں، ولا یخفا علیک شیء من امری میری کوئی حالت آپ سے چھپی ہوئی نہیں ہے، میری کوئی ضرورت آپ سے چھپی ہوئی نہیں ہے، میری پریشانیاں خوشیاں وہ سب آپ کے سامنے ہیں، ولا یخفا علیک شیء من امری وانا البائس الفقیر اور میں ایک ایسا فقیر ہوں جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، بے دست و پا فقیر، انا البائس الفقیر، المستغیث آپ کے سامنے فریاد کے لیے پاؤں ہاتھ پھیلانے والا، مستغیث، المستجیر آپ کی پناہ ڈھونڈنے والا، الوجیر المشفق آپ کے خیال سے ڈرنے والا، اور کب کبھی مجھ پر تاری ہے، اسألوک مسألۃ المسکین جس طرح سے کوئی مسکین کسی کے دروازے پر جا کر کے بلک بلک کر کے مانگتا ہے اس طرح سے میں آپ کے سامنے بلک بلک کر مانگ رہا ہوں، اسألوک مسألۃ المسکین وابتہر الیک ابتہال العبد المذنب الذلیل ایک ایسا بندہ جو ذلیل ہوا ہوگا. حضور نے اپنے بارے میں فرمایا، ہم تو نہیں کہہ سکتے، حضور نے اپنے بارے میں کہا ایک ایسا بندہ جو ذلیل ہو، ایک ایسا بندہ جو کپ کپا رہا ہو اور وہ آپ کے سامنے بلک بلک کر مانگ رہا ہو، میں بھی اسی طرح سے آپ کے سامنے بلک بلک کر مانگ رہا ہوں. وابتہل الیک ابتہال العبد المذنب الذلیل عدو کا قدواء الباعث الفقیر قدواء الخائف الضریر وہ اندھا جو اندھا کسی گڈھے میں گرنے والا ہو اور اس وقت پکار کرتا ہے چھونا کہاں میرے تو آتا، جو اندھا کسی گڈھے میں گرنے والا ہو اور اسے کچھ پتہ نہیں آگے راستہ کہاں جا رہا ہے اور وہ کہتا ہے چھونا کہاں کوئی میرا ہاں پکڑو، جیسے وہ اندھا پکار رہا ہوگا ایسے یا اللہ میں بھی آپ کے سامنے پکار رہا ہوں. ادو کا دعا خائف دلیل دعا من خضعت لک رغبتہ وہ انسان جس کی گردن آپ کے سامنے جھکی ہو، جس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوں، جس کے چہرے پر خاک میں ویسا ہی آپ کے سامنے پکار رہا ہوں. اخیر نے فرمایا لا تجعلنی بدعائک ربک شقیہ یا اللہ یہ سب کچھ عرض کر رہا ہوں اب تو میری دعا سن، مجھے میری دعاؤں کو قبول نہ کر کے آپ مجھے بدبختوں میں شامل مت کریں، لا تجعلنی بدعائک ربک شقیہ. اس طرح حضور دعا کرتے ہیں، دعا کس طرح کر رہے ہیں، یا اللہ آپ نے مجھے نعمتیں دی، ان نعمتوں کو کھا کر میرے جسم میں طاقت آئی، پھر یہ طاقت میں نے آپ کی نافرمانی میں استعمال کی، آپ نے پھر بھی میری پکڑ نہیں کی، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں. کہتے ہیں یا اللہ آپ نے مجھ پر مصیبت ڈالی، شاید آپ میرا امتحان لینا چاہتے تھے کہ میں صبر کروں گا یا نہیں، میں صبر کر نہ سکا، میں صبر کر نہ سکا، اس پر بھی آپ نے مجھے ذلیل نہیں کیا، آپ نے مجھے نعمتیں عطا کی تاکہ میں شکر کرتا، میں شکر کر نہ سکا، اس کے بعد آپ نے نعمتیں چھین سکتے تھے مگر آپ نے اس کے باوجود بھی وہ نعمتیں مجھ سے نہیں چھینی. میرے بھائی اس سے زیادہ بہتر دعائیں کون سکھا سکتا ہے اس دنیا میں، اس طرح سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا یا اللہ میں اس گناہ سے بھی معافی مانگتا ہوں جس گناہ کے نہ کرنے کے میں نے آپ سے وعدہ کر لیا تھا، پھر بھی وہ گناہ مجھ سے ہو گیا اور اس کے بعد بھی آپ نے میری پکڑ نہیں کی، میں اس گناہ سے معافی مانگ رہا ہوں جس گناہ کا میں نے وعدہ کیا تھا اب نہیں کروں گا، وہ گناہ پھر مجھ سے ہو گیا. یہ سب ہم کو سکھا رہے ہیں،
ورنہ اللہ کے نبی ان تمام گناہوں سے معصوم اور تمام گناہوں سے پاک. یا اللہ جس گناہ کے توبہ میں نے کر لی تھی، میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا اب یہ گناہ میں نہیں کروں گا، وہ گناہ پھر بھی میں نے کیا اور اس کے بعد بھی آپ نے نہ مجھے ذلیل کیا نہ میری پکڑ کی. یہ سارا ہم کو سکھا. یہ سب کب کر رہے ہیں؟ جب اللہ فرما رہے ہیں اب آپ استغفار کریں. واستغفر، بار بار اللہ نے فرمایا استغفار کریں. ظاہر ہے اللہ کے نبی ایسا کوئی نعوذ باللہ من ذالک خاکم بدن معصوم، وہ گناہوں میں نہیں تھے، لیکن اس کے بعد بھی اللہ فرما رہے ہیں استغفار کریں. دراصل استغفار کرنے کے معنی کہ آپ کے ذریعے سے امت کو یہ کہ میرے بھائی ہم الحمدللہ ایمان والے ہیں، اللہ کو اپنا اللہ مانتے ہیں اور اپنے گناہوں، ایک انسان ہوا ہے جو گناہ کرے اور گناہ کو گناہ ہی نہ سمجھے، اس کو کہتے ہیں سرکشی کی حالت. اور ایک انسان وہ ہے جو وہ بیٹا جو ماں باپ کی نافرمانی کر رہا ہے اور سمجھتا ہی نہیں میں غلطی کر رہا ہوں، وہ زیادہ بڑا مجرم ہے. اس کے مقابلے میں وہ بیٹا جو باپ کی نافرمانی کر جاتا ہے لیکن اندر سے احساس ہے میں پیسے ہی نہیں یہ کروں، اندر سے احساس ہے مجھے یوں نہیں کرنا چاہیے، اور اس کے بعد کبھی نہ کبھی آ کر کہتا جی میں تسلیم کرتا ہوں میری غلطی ہو گئی، میں آپ کے سامنے مان لیتا ہوں میں کم عقل ہوں، میں نے اقرار کر لیا میں نادان ہوں، میں نے آپ کے حکم کو نہیں توڑا ہے اس لیے مجھے معاف کر دیں. تو باپ کو اپنے اس بیٹے پر رحم آ جاتا ہے، اللہ تو ارحم الراحمین. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ سے زیادہ صبر کوئی نہیں کرتا اور اللہ سے زیادہ رحم بھی کوئی نہیں کرتا. یہ راتیں جو اللہ نے عطا کی ہیں اس لیے نہیں کہ ہم اس میں کوئی جشن منائیں، کوئی تہوار منائیں، کوئی حلوے کھائیں، اس لیے تاکہ ہر بندہ اپنی زندگی کو سامنے رکھ کر کہتا یا اللہ میں نے یہ بھی کیا ہے، میں نے یہ بھی کیا ہے، اور وہ نام اعمال قیامت کے دن میرے سامنے آئے گا اور اس طرح سے آئے گا قیامت کے دن ہر آدمی کے ہاتھ میں اس کی فائل دی جائے گی اور اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جو کچھ تو نے کیا ہے تو خود پڑھ کر سنا. اقرا کتابہ کا بھی نفسک، آپ خود پڑھیں اپنی ڈائری، یہ وہ ڈائری ہے جو آپ کے لیے تیار کی گئی ہے، جو کچھ آپ نے کیا ہے ہم نے وہ ڈائری تیار کی ہے. ہاں یہ بھی بتا دینا کہ فرشتوں نے کوئی غلط تو نہیں لکھا، فرشتوں نے کوئی زیادہ تو نہیں لکھا، آپ نے کیا کم تھا انہوں نے زیادہ لکھ دیا ہو، یا آپ نے کیا ہی نہیں تھا انہوں نے آپ کے کیے بغیر لکھ دیا ہو، اگر ایسی کوئی شکایت ہے وہ بھی بتا دینا، مگر سناؤ خود ہی پڑھ کر. اقرا کتابہ کا بنفسک اليوم علیک حسیبا، آج تو آپ خود ہی اپنا فیصلہ سنا دیں، آپ کا اپنا آپ کا نام اعمال آپ کے اپنے ہاتھ میں. تو جب وہ نام اعمال ہمارے ہاتھ میں آئے گا اس سے پہلے ہم آج اپنا نام اعمال اپنے ہاتھ میں رکھ کر کہیں گے یا اللہ میں نے فلانی غلطی بھی کی ہے، آپ نے مجھ پر پکڑ نہیں کی اور میرا پردہ رکھا، میرے گھر والے میرے والدین، میرے بھائی بہن، میری بیوی بچے، میرے دوست، میرے شاگرد، میرے سمجھتے رہے یہ تو ویسا نہیں ہے حالانکہ میں کچھ اور تھا، میں تھا کچھ اور، لوگ مجھے کچھ اور سمجھتے رہے، لوگوں کے اندر میری عزت قائم رہی، حقیقت میری کچھ اور تھی، آپ نے پردہ رکھا، آپ نے ذلیل نہیں کیا. ویسے اللہ کو طاقت ہے، جب ذلیل کرنے پر آتے ہیں تو کیسے تدبیر کر دیتے ہیں، اور جس سے امید بھی نہیں اسی سے اسی کے ذریعے تباہ کرا دیتے ہیں. اللہ کی تدبیروں کی کوئی حد نہیں. اللہ بچانے پر آئیں تو کیسے بچائیں گے کچھ نہیں کہہ سکتے. موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کرائی اس آدمی کے ذریعے جو قتل کرا رہا ہے موسیٰ کے نام پر بچوں کو، ہزاروں بچے مار دیے موسیٰ کے نام پر اور موسیٰ کے گھر میں پرورش کرا. اللہ نے اپنے نبی کی حفاظت کرائی تھی مکڑی کی چالے سے حفاظت کرائی، اور جو قتل کرنے کے لیے پہنچے ہیں وہاں وہی کہہ رہے ہیں کہ اس چٹان کے نیچے نبی نہیں ہے، حالانکہ اسی چٹان کے نیچے حضور بیٹھے ہیں، آپس میں مشورہ کر رہے ہیں بھائی اس کے نیچے تو دیکھو. تو دوسرے نے کہا کہ اگر نبی نیچے ہوتے تو چٹان کے باہر اس غار کے اوپر مکڑی کا جالا نہ ہوتا، مکڑی کا جالا علامت اس بات کی ہے کہ اندر نہیں ہے، اور یہ ساری باتیں حضور سن رہے ہیں. تو مکڑی کے جالے کے ذریعے سے اللہ نے اپنے نبی کی حفاظت کرائی، چھوٹے چھوٹے کنکروں کے، چھوٹے چھوٹے چڑیوں کے ذریعے سے اللہ نے اپنے گھر کی. اللہ کرنے پر آتے ہیں تو کس کس چیز سے، اور جب تباہ کرنے پر آتے ہیں کیسے تباہ کر سکتے ہیں. پوری قوم کو فنا کر دیا سیلاب کے ذریعے سے، قومی نوح پوری قوم کو فنا کر دیا ایک چیخ کے ذریعے سے، آواز آئی سب کے دل پڑ گئے، اور آواز ایسی کہ برداشت نہیں کر سکے، جو جہاں تھا وہ وہیں اس کے ہارٹ اٹیک ہو گئے، کانوں کے پردے پڑ گئے قوم سمود. اچھا ہوا تیز چلائی اتنی کہ ساری قوم آگ فنا ہو گئی. جس دریا میں موسیٰ علیہ السلام کو پار کر دیا اسی دریا میں فرعون کو ڈبو دیا، اور پھر موسیٰ علیہ السلام دریا میں چل رہے ہیں سو ڈوب نہ جائیں، لیکن دریا رکا رہا یہاں تک کہ موسیٰ اور ان کے ساتھی علیہ الصلوۃ والسلام پار ہو گئے، اور اس کے بعد فرعون جب اسی نالے میں پہنچا تو وہی ڈبو دیا. اللہ کی قدرتوں کی بھی کوئی حد نہیں، اللہ کی پکڑ کی بھی کوئی حد نہیں. اللہ ماں تو وہ نام اعمال جو قیامت کے ہمارے سامنے کھلے گا، اس نام اعمال کو ہم آج ہی اپنے سامنے رکھ لیں اور اللہ سے معافی مانگیں.
جب اللہ کی طرف سے ہر رات اعلان ہو رہا ہے تو آج کی رات بھی اعلان ہو رہا ہوگا اور پھر اس رات کے لئے جب خاص طور پر ارشاد فرمایا گیا تو یقیناً وہ اعلانات ہو رہے ہوں گے اعلانات ہو رہے ہوں گے اس لیے ایک تو اپنی زندگی کے صحیح ہونے کے اللہ سے فیصلے کرانے چاہیے اپنے گناہوں کے معاف ہونے کے فیصلے کرانے چاہیے روزی کے کتنے بیچارے بے روزگار ہیں اللہ سے مانگے جیسے تدبیریں کرتے ہیں ویسے اللہ سے روزگار مانگے کتنے ہی بے اولاد ہیں جیسے طرح طرح کی تدبیریں کرتے ہیں ویسے اللہ سے مانگنا چاہیے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا اگر تسمہ ٹوٹ جائے وہ بھی میں اللہ سے مانگتا ہوں تسمہ ٹوٹ جائے وہ بھی اللہ سے مانگتا ہوں یعنی یہ نہیں سمجھنا چاہیے یہ تو معمولی چیز ہے یہ کیا میں اللہ سے مانگوں گا ہر چیز معمولی سے معمولی چیز جس کے لیے ہم تدبیر کر سکتے ہوں وہ بھی اللہ ہی سے مانگنا چاہیے اور دنیا میں کوئی ایسا نہیں ہے جو مانگنے پر خوش ہوتا ہو سوائے ایک اللہ کے اللہ کی ذات چاہتی ہے بندے مجھ سے مانگے اور جتنے مجھ سے مانگیں گے اتنے مجھ سے اٹیچ رہیں گے اور جو جتنا مجھ سے اٹیچ رہیں گے اتنا گویا ان کا مجھ سے تعلق اسی کا نام ہے تعلق مع اللہ اسی لیے فرمایا گیا الدعاء هو العبادہ اور ایک حدیث میں الدعاء مخ العبادہ عبادت کا مغز اگر ہے تو وہ دعا ہے اور ایک میں فرمایا دعا ہی اصل میں عبادت ہے باقی ساتھ یہی وجہ ہے کہ نماز میں کیا تدبیر رکھی گئی سبحانک اللہم پڑھو اس میں سب اللہ کی تعریف پھر الحمد پڑھو اس میں اللہ کی تعریف پھر رکو کرو سبحان ربی العظیم اللہ کی تعریف پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ اس میں بھی اللہ کی تعریف ربنا لک الحمد اس میں بھی اللہ کی تعریف پھر سجدے میں گئے اس میں بھی سب اللہ کی تعریف سبحان ربی العلیٰ پاک ہے وہ رب جو بلند و بالا پھر دوسری ساری رکعت اس میں بھی تعریف ہیں یہ تعریفیں ہوتے ہوتے اخیر میں اتحیات اتحیات میں بھی اللہ کی تعریف ہے اس کے بعد پھر درود شریف ہو تو حضور کی ذات اب کرو استغفار یہ سارا انگا اب کہو اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر سارے کام کرنے کے بعد کہا یا اللہ اب تو معاف کر اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت اور کوئی معاف نہیں کر سکتا سوائے آپ کے آپ ہی کر سکتے اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک دعا سکھائی کیا سکھائی فرمایا تمام استغفاروں کا بہترین استغفار یہ ہے اللہم انت ربی یا اللہ آپ میرے رب ہیں وانا عبدک میں آپ کا بندہ ہوں وانا علی عہدک میں نے آپ سے جو وعدے کیے اس وعدے پہ میں قائم ہوں علی عہدک ووعدک ما استطعت جتنا مجھ سے ہو سکے گا یوتستان بہ کرے تھے تسان سے قائم تھا پڑھا ما استطعت پھر کیا کہا ابو اعوذ بک من شر ما صنعت جو میں نے غلطیاں کی ہیں ان غلطیوں کی وجہ سے جو شر پیدا ہو گیا اس شر سے میں آپ کی حفاظت چاہتا ہوں حضور اپنے اعمال کے شر حالانکہ حضور گناہوں سے معصوم اب اعوذ بک من شر ما صنعت یہ کیسا میں کرمچو جو کچھ میں نے کیا اس کرنے پر آپ کی طرف سے جو فیصلے ہو سکتے ہیں میرے حق میں خطرناک فیصلے میں ان کی پناہ چاہتا ہوں آپ ہی اعوذ بک من شر ما صنعت ابو اللہ کا بنعمت علیہ میں تسلیم کرتا ہوں آپ کی بے شمار نعمتیں مجھ پر اتری ہیں یقیناً چنانچہ انسان غور کرے کہ اللہ نے ہم کو کیا کیا دیا جتنا غور کرتے رہیں گے اتنی نعمتوں کا استظہار ہوتا رہے گا جسم دیا دیکھنے کو آنکھیں سننے کو کان بولنے کو زبان پورا جسم خوبصورت جسم کوئی کمی نہیں رکھی اب نارملی بنایا مینٹل ہسپتال میں جا کے کیسے کیسے لوگ ہیں دوسرے ہسپتال میں جا کے کیسے کیسے لوگ ہیں پولیو والوں کا حال دیکھیں کیسے کیسے لوگ ہیں یا اللہ آپ نے پھر اس کے بعد ایمان کی دولت عطا کی عزتوں کی زندگی عطا کی مال عطا کیے عہدے عطا کیے ڈگریاں عطا کی خوشیاں عطا کی مکانات عطا کیے کیا چیز ہے جو نہیں ہے میرے بھائی آج کے انسانوں میں سے اکثر انسانوں کی زندگی گزرتی ویسی جیسے بادشاہوں کی زندگی ہوا کرتی یہ تو سمجھتے نہیں ہیں لوگ آج لوگوں کے گھروں میں قالین ہیں وہ زمانہ تھا جب صرف بادشاہوں کے گھر میں قالین ہوتے تھے اور کہیں نہیں ہوتے تھے ٹھیک اگر مغل بادشاہوں کے بسترے دیکھیں گے تو ویسے بسترے آج اکثر لوگوں کے گھروں میں ہیں جیسے ان کے پاس لذائیاں جیسے ان کے پاس مٹرس اور جیسے ان کے پاس ڈنلپ اور جیسے ان کے پاس مسیریاں ہوتی تھی آج تو اکثر گھروں میں وہی بیڈ ہیں بلکہ ان سے زیادہ ہائی فائی بیڈ ہیں ان کے کمروں کی وارنشیں اور ان کے کمروں میں اسٹائل اتنے اچھے نہیں تھے جتنے آج ہیں کتنے لوگوں کے گھروں میں شاندار پینلیاں ہیں ٹھیک بادشاہوں کے گھر میں اتنے پینل نہیں ہوتے ہم نے دیکھے ہیں ان پرانے بادشاہوں کے وہ پرانے قلعے اور قلعوں کے اندر ان کے وہ بیڈ روم تک دیکھے ہیں پرانے زمانے کے ویسے آج کا انسان اپنی زندگی کی آسائش میں ویسی زندگی گزار رہا ہے جیسے پہلے زمانے میں بھی بادشاہ گزارا کرتے تھے پہلے زمانے میں بادشاہوں کے پاس سواری کیا ہوتی تھی جانوروں کی سواری ہاتھی کی سواری ہوگی اونٹوں کی سواری ہوگی گھوڑوں کی سواری ہوگی آج تو اکثر گاڑیوں میں چل رہے ہیں
اور گاڑیاں بھی کون سی اے سی گاڑیاں سڑکیں آرام دہ تو گویا آسانیوں والی زندگی گزار رہے ہیں اس ایسے دور میں اللہ نے ہم کو بے شمار نعمتوں سے نوازا تو اللہ کی نعمتوں کا استحضار اللہ کی نعمتوں کا خیال آئے اور حدیث میں بھی ہے اللہ اکبر فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سات آدمی قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے ان سات آدمیوں میں سے پہلا شخص وہ حکمران جو عدل و انصاف کے ساتھ حکومت کرے ظلم و زیادتی نہ کرے جیسے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ جیسے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ یا جیسے بعد کے زمانوں میں اورنگزیب عالمگیر وغیرہ اس طرح کی شخصیت یہ پہلا شخص ہے جو قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے ہوگا بخاری شریف میں حدیث ہے دوسرے نمبر پر اللہ بہت رشک آتا ہے کاش ہماری عمر ہوتی تو ہم اس حدیث پر عمل کرنے کی کوشش کرتے کیا فرمایا وہ جوان جس جوان نے اپنی جوانی کو تمام برائیوں سے بچا لیا قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے ہوگا جی چاہتا ہے یہ کہیں کہ اس وقت آپ میں سے جو جوانی کی زندگی گزار رہے ہیں آپ کے سامنے گولڈن چانس ہے کہ آپ اپنی جوانی کو دھندے کاموں سے بچاؤ اس کیٹاگری میں شامل ہو جاؤ کون سے کیٹاگری میں وہ کیٹاگری جو قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے شرط یہ ہے اپنے آپ کو گندے کاموں سے بچانا ہے ڈرگ سے غلط تعلقات سے فحشکاری سے جتنے برے کام ہیں ان برے کاموں سے اپنے آپ کو بچائیں اتنا بڑا انعام ملنے والا ہے کون سا بڑا انعام قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے اور دوسرے نمبر پر اسی کا نام آیا پانچویں چھٹے نمبر پر نام آیا کس کا وہ انسان جو تنہائی میں سوچے اللہ نے مجھ پر کیا کیا احسانات کیے اب ایک ایک احسان کو یاد کرنا سوچنا اللہ نے مجھے یہ نعمت بھی دی اللہ نے مجھے یہ نعمت بھی دی آج مجھے ایک نابینا شخص نے فون کیا تقریباً ایک گھنٹے تک وہ اپنی کہانی سنا کر پورے ایک گھنٹے تک فون پر اس نے بتایا اور نابینا انسان اور اپنے غم اپنی داستان کیسے سنا رہا تھا وہ جب وہ کہتا تھا فلاں جگہ مسلمان نے مجھے ہاتھ نہیں پکڑا فلاں جگہ ہندو نے میرا ہاتھ پکڑا اور اس کے بعد سڑک مجھے پار کرائی فلاں جگہ یوں مجھے دھکے لگے فلاں جگہ میرا کوئی پوچھنے والا نہیں میرے بھائی ایک گھنٹے تک وہ سناتا رہا اور سوچتے رہے یا اللہ ہم تو اندھے نہیں ہیں اگر ہم بھی اندھے ہوتے تو کیا ہوتا یہی حال ہوتا ہے جو یہ سنا رہا ہے وہ بیچارہ اپنا سنا رہا تھا میں کیسے بسوں میں چڑھا مجھے کہ میں کیسے ٹرین کے اندر گر گیا پھر مجھے کیسے کسی غیر مسلم نے اٹھایا پھر غرض یہ کہ پھر کسی مسلمان نے ڈانٹ ڈپٹ کی اور اس مسلمان کی گلے شکوے کر رہا تھا اس گلے شکوے کرتے ہوئے اس نے بہت خطرناک بات سنائی کہتا ہے میں انتظار میں ہوں قیامت کے دن نبی کے سامنے کہوں گا یہ ہے آپ کا امتی جسے مجھے دھکے دیے تھے یہ مجھے سنا رہا ہوں تو اللہ نے ہم کو اندھا تو نہیں پیدا کیا کتنے وہ ہیں جو بولنا چاہتے ہیں نہیں بول پاتے ہیں ان کی حالت دیکھ کر کے ہمارے سامنے ایک دفعہ ایک وہ گونگا شخص آیا اور وہ کچھ سوالات پوچھنا چاہ رہا تھا اس کے ساتھ اس کا بھائی بھی تھا اس بھائی نے کہا یہ مشاش کیا تھا مسائل پر سے میں ڈر گیا میں نے کہا یہ کہیں ایسا سوال نہ کرے جس کا ہمارے پاس جواب ہی نہ ہو کیونکہ بعض دفعہ سوال ایسا آتا ہے جس کا جواب نہیں ہوتا ہے تو آدمی پریشان ہو جاتا ہے تو اب اس نے کیا پوچھا یہ اپنے بھائی سے کہتا ہے ان سے پوچھو میں نماز پڑھتا ہوں کھڑا ہوتا ہوں رکوع کرتا ہوں سجدہ کرتا ہوں مگر میں کچھ پڑھ نہیں سکتا چونکہ میں پڑھ نہیں سکتا تو کیا اللہ میری یہ نماز قبول کرے گا میں سوچتا رہا میں نے کہا خدایا اگر یہ مجھ سے پوچھتا کہ خدایا کیا بنانا تو کول وہ کیا جواب دے پائے اگر یہ شکوہ کرتا اللہ کا اللہ نے مجھے گونگا کیوں بنایا میں نے کیا قصور کیا تھا تو میں کوئی لیکن وہ اس کو احساس کس بات کا ہے اس کو احساس اس بات کا ہے کہ میں پڑھ نہیں سکتا کچھ میں یہ نماز اللہ سن لیں گے قبول کر لیں گے مجھے آنکھوں میں آنسو آ گیا میں نے کہا شاید تیری نماز تو ہم سب کی نماز سے بہت زیادہ پاورفل ہوگی جب تو اللہ کے سامنے جھکتا ہوگا اور تو تڑپتا ہوگا کہ میں زبان سے کچھ نہیں کہہ سکتا تیرا دل اس وقت کیا کہتا ہوگا وہ جو دل سے تو کہتا ہوگا وہ تو بہت پاورفل نماز ہوگی تو میرے بھائی مصیبت زیادہ انسانوں کے حالات انسان جب دیکھتا ہے اللہ نے ان تمام نعمتوں سے ہمیں نوازا اپنی مساری کوتاہیاں سامنے رکھ کر اللہ کے سامنے اپنے مسائل اپنے اللہ کے سامنے اپنے مسائل گولڈن چانس قیمتی رات جس کا وعدہ اللہ کے نبی نے کیا اللہ کے نبی نے وعدہ کیا تو ہم کہیں گے یا اللہ آپ کے نبی کا وعدہ تو جھوٹا نہیں ہو سکتا اور آپ کا وعدہ بھی جھوٹا نہیں ہو سکتا اور اتنے سارے لوگ اسی لیے جمع ہیں یہاں کوئی دعوت نہیں کوئی فنکشن نہیں کوئی حلوے نہیں کھانے ہیں کوئی قہوے نہیں پینے ہیں اس لیے جب اللہ کے سامنے اللہ کو اتنی خوشی ہوتی ہے میرے بندے میرے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں
اتنی خوشی اللہ کو ہوتی ہے پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں کا کھٹا کھٹ فیصلے ہوتے ہیں, فلاں کو یہ فلاں کی چیز کو یہ یقین رکھنا چاہیے. بلکہ ایک حدیث میں تو ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, اللہ فرماتے ہیں اللہ میرا بندہ میرے متعلق جو گمان کرے گا میں وہی کروں, اگر اس کو گمان ہے میں خدا دی میں ضرور تو میں دوں گا, اور اگر بندہ گمان کرتا ہے کیا پتا دیا کہ نہ دیا, کیا پتا بوجھا کہ نہ بوجھا, کیا پتا انا عند ظن عبدی بھی میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق اس کے ساتھ رویہ کرتا ہوں. بند اللہ کے اگر میرے بندے کو یقین ہے میرے بارے میں میرا اللہ مجھے ضرور سنے گا, اور جتنا یقین ہوگا اتنا ہی میں عطا کرتا ہوں, اور اگر شک ہے تو پھر جب تجھے ہی شک ہے تو میں بھی اپنا دروازہ کیوں کھولوں. اللہ بے نیاز بھی ہیں اور رحیم بھی ہیں, بے نیاز اتنے ہیں کہ پرواہ ہی نہیں ہے کسی کی, ٹھیک رحیم اتنے ہیں کہ اللہ بے قرار ہو جاتے ہیں اگر اللہ کے بندے کسی کو تکلیف پہنچے. اللہ اسی لیے اپنی کسی مخلوق کو تکلیف نہیں دینا چاہتے ہیں. کیا فرمایا, فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ یہ کہتا ہے میں نے اپنے اوپر ظلم حرام کر رکھا ہے, کسی پر ظلم نہیں کرنا, تم بھی آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہیں کرنا, یہ اللہ کی رحمت ہے. قرآن کریم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ادعونی مجھے پکارو استجب لکم میں ضرور قبول کروں گا. اعلان ہوتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي میرے بندے میرے بارے میں آپ سے پوچھیں گے, اِذَا سَأَلَكَ یا رسول اللہ آپ سے میرے بارے میں میرے بندے پوچھیں گے تو آپ کہہ دینا, کیا کہہ دینا, میرا رب پکارنے والا ہے, اجیب دعوت دا اذا دعان, کہ اللہ جل شانہ ہر پکار والے کی پکار سنتے ہیں. جب بھی بندہ پکارتا ہے تو پکار والے کی پکار سنتے ہیں, میں کبھی دروازہ بند نہیں کرتا. اجیب دعوت دا اذا دعان فلیستجیبوا لی, مجھ سے ہی مانگا کرو. دوسرے کا فرمایا کیا, جب تم بے قرار ہو جاتے ہو سارے سہارے تمہارے ختم ہو جاتے ہیں اور آپ کوئی سہارا تمہارے میں باقی نہیں بچتا ہے, اس کے بعد کس کو پکارتے ہو تو مجھے, اس بے قراری میں ہی تمہاری اس مصیبت کو ختم کر دیتا ہوں جب میں چاہتا ہوں. چنانچہ قرآن میں اللہ جل شانہ عام طور پر کشتی والوں کا واقعہ بیان کرتے ہیں, یعنی جب انسان کشتی میں چل رہا ہو اور اندھیرا چھا جائے اور کشتی بھنور میں آ جائے اور ڈوبنے کے قریب ہو جائے, اب بچنے کی کوئی شکل نہیں ہے, تو دعو اللہ مخلص له الدین کہتا ہے, اس وقت کہتا ہے یا اللہ بچن بچن کو ہی صورت, یا اللہ تو آپ ہی بچا سکتے ہیں, اس بے قراری میں اس کو پکارتے ہو تم میں تو بس جیسے اس بے قراری میں مجھے پکارتے ہو ایسے ہر جگہ تم مجھے پکارو. بندے کو کبھی بھی اللہ سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اہم ترین کیفیت پیدا کرنے کے لیے ارشادات فرمائے کیا, بندہ ہر وقت سمجھے میرا اللہ میرے ساتھ ہے, میرا اللہ میرے حالات سے واقف ہے, میں اگر مصیبت میں ہوں تو میرا اللہ میرے ساتھ ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں مجھے میں مصیبت میں ہوں, ٹھیک میں مصیبت میں ہوں, اس کے باوجود اگر اللہ راضی ہے میں اس پہ بھی راضی ہوں. اپنی مصیبتوں جیسے چھوٹا بچہ اسے سہارا ہوتا ہے میرا باپ میرے ساتھ ہے, کیسی مصیبت آئے گی میرا باپ میرے ساتھ ہے. ٹھیک اسی طرح سے ایمان والا بندہ ہر وقت سمجھتا ہے میرا اللہ میرے ساتھ ہے اور میں اسے دور نہیں ہوں, میں اسے چھپا ہوا نہیں ہوں, میرے حالات سے وہ ناواقف نہیں ہے, میری مشکلات سے وہ ناواقف نہیں ہے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے دعا کی اور فرمایا, اے دنیا کے چلانے والے اللہ, اے کائنات کے نظام چلانے والے اللہ, میں اپنی ساری حاجتیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, میری حاجتیں مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہیں, میری ضرورتیں مجھ سے زیادہ آپ کے سامنے کھلی ہوئی, انزلت الیک حاجاتی وانزلت الیک مشکلاتی, میں اپنی حاجتیں بھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اور اپنی مشکلات بھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. جب اللہ کے نبی علیہ السلام اس طرح سے اللہ کے سامنے اپنے تمام مسائل پیش کرتے تھے تو ہم بھی پیش کریں گے. اللہ کبھی تو راتیں دیتے ہیں, مخصوص راتیں, تاکہ بندے اپنے حالات درست کر لیں, توبہ بھی کر لیں, اللہ کی نعمتوں کا اقرار کر لیں, اور اقرار کرنے کے بعد پھر اللہ کو اتنی خوشی ہوتی ہے کس بات کی, میرے بندے نے تسلیم کر لیا, میں نے اس کو یہ نعمتیں دی. عورت نے بڑی شوق کے ساتھ اپنے شوہر کے لیے کوئی چیز تیار کی, وہ کچھ نہیں چاہتی ہے, شوہر کہ بہت اچھی چیز, باپ آخر میں صرف یہ چاہتا ہے اولاد یہ کہے کہ ہمارے والد نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا, بس اور کچھ نہیں, صرف یہ ایکنالجمنٹ, آپ تسلیم کر لو ہمارے ساتھ ہمارے لیے کچھ کیا ہے, بس ایسے اللہ چاہتے ہیں میرے بندو میں تمہیں کھلاتا ہوں, اس کھلانے سے پہلے میں تم سے کچھ کوئی پیمنٹ نہیں مانگتا, کھانے کے بعد میں تم سے کوئی پیمنٹ نہیں مانگتا, بس صرف اتنا چاہتا ہوں آخر میں کہو الحمدللہ, اتنا ہی چاہتا ہوں. اور اس کھانے کے دوران تم سوچو
قسم قسم کے لذتوں کی چیزیں میں تمہارے دسترخوان پر جمع کرتا ہوں، ملکوں ملکوں سے جمع کر کے، کوئی چیز کہاں کی ہے کوئی چیز کہاں کی ہے وہ سب تمہارے دسترخوان پر جمع ہوتی ہے، جب تم کھاتے ہو تو مزے آتے ہیں تمہیں، ایک چیز کا ٹیسٹ وہ بھی الگ، دوسری چیز کا ٹیسٹ اس سے بھی زیادہ اچھا، پانی کا ٹیسٹ الگ، دودھ کا ٹیسٹ الگ، مسالوں کا ٹیسٹ الگ، سبزیوں کا الگ، گوشت کا الگ، چاولوں کا الگ، ان تمام کے بعد اخیر میں صرف اتنا کہو الحمدللہ، اور میں تم سے کچھ نہیں چاہتا، میں تمہیں کوئی پیمنٹ نہیں مانگتا، میں تم سے کوئی معاوضہ نہیں طلب کرتا، صرف اخیر میں الحمدللہ، تم نے رات بھر نیند کی، میں تم سے کچھ نہیں چاہتا، صرف اتنا کہو اخیر میں الحمدللہ الذی احیانا، شکر اس اللہ کا جس نے نیند بھی دی اور پھر ہم کو نیند کے بعد ہم کو جگا بھی دیا، تم پیشاب پاخانہ کر کے باہر نکلے اور کچھ نہیں چاہتا، صرف اتنا کہو الحمدللہ، شکر اس اللہ کا جس نے جسم سے گندگی نکال دی، تو بس اللہ اتنا ہی چاہتے ہیں، ورنہ کسی عمل کا کوئی معاوضہ اگر اللہ مانگنے لگیں گے تو پھر کیا ہوگا، کہتے ہیں قیامت کے دن ایک بندہ پہنچے گا، وہ بندہ پہنچنے کے بعد عرض کرے گا، یا اللہ میں نے 500 سال کی عبادت کا سرمایہ لایا ہے، میرے لیے تو جنت ڈیو ہی ڈیو ہے، تو جواب آئے گا ٹھیک ہے، اس کو ذرا جہنم کے نزدیک لے جاؤ، اب جب جہنم کے نزدیک اور گرمی میں پگھلنے لگے گا کہ یا اللہ پانی، پیاس لگ گئی پانی چاہیے، تو ارشاد ہوگا وہ تو دنیا میں مفت پانی ملتا تھا، یہاں تو پیمنٹ کرنی ہے، کہ یا اللہ کیا پیمنٹ کرنی ہے، کہ 100 سال کی عبادت دینی ہے تو 1 گلاس پانی ملے گا، یہ سوچے گا میرے پاس 500 سال کی عبادت ہے، چلو 100 سال اگر دے دوں گا فرق کیا پڑے گا، تو 100 سال کی عبادت دے کر پھر کہے گا 1 گلاس پانی، پیٹ بھر کر پیے گا، تھوڑی دیر بعد پھر پیاس، کہ یا اللہ بہت بار زبردست پیاس لگی، کہا یا تو پیمنٹ کرنی پڑتی ہے، بہرحال تو 5 گلاس پانی کے بعد 500 سال کی عبادت چلی گئی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائیں گے دنیا میں کتنے گلاس پیے تھے، اب کہے گا یا اللہ آپ کا عدل نہیں آپ کا فضل چاہیے، میں ڈھونڈ رہا تھا عدل، عدل کا مطلب میں لے کر کے آیا ہوں، برابر برابر بدلہ مجھے ملنا چاہیے، عدل نہیں چاہیے آپ کا فضل چاہیے، یہاں عدل نہیں، میرے بھائی اگر ہم اب اللہ کی کسی ایک نعمت کا بھی اللہ کو بدلہ دینا چاہیں تو دے نہیں سکتے، عطا کر نہیں سکتے، ایک وہ سکتے، یہ آنکھ کے اوپر جو کور ہے یہ ایک مرتبہ بند ہوتا ہے ایک مرتبہ کھلتا ہے، ٹھیک، اس ایک مرتبہ بند ہو رہا کھلنے میں جو اللہ نے سپرنگ رکھا ہے وہ سپرنگ ہم نے یوز کیا، اس کا ہم رینٹ ادا نہیں کر سکتے، اس کا کرایہ ادا نہیں کر سکتے، کیوں، اگر یہ بند نہ ہو جائے یہ کھلنے نہ لگے آنکھ کھلی رہ جائے گی، اور کتنی مرتبہ کھولتے ہو کتنی مرتبہ بند کرتے، اللہ کی نعمتوں کا کو تسلیم کرنا ایک کام، اپنے گناہوں کو یاد کرنا اور اللہ سے معافی مانگنا، اور یہ سوچ کر کہ یا اللہ بس یہی معاف کر دیجئے، وہاں میں اس حال میں پہنچو کہ میرا نیا اعمال سب بالکل صاف ہو چکا ہوگا، کیونکہ اللہ نے وعدہ فرمایا کہ بعضے بندوں کے میں گناہوں کو معاف کرتا ہوں اس طرح کہ ان کے نام اعمال میں کوئی چیز رہتی ہی نہیں ہے، بالکل صاف ہو جاتے ہیں، اسے کو کہتے ہیں اللہ معاف عنا سیئاتنا، ایک ہے معاف کرنا، معاف کرنے کا مطلب گناہ نام اعمال میں لکھا ہوا ہے مگر اس گناہ کے خلاف ایکشن نہیں لیا جائے گا، اور ایک ہے معاف کر دینا، معاف کرنے کا مطلب نام اعمال ہی صاف کر دیا گیا اور اس میں بالکل، اور ایک درجہ اس سے بھی آگے ہے کہ بعضے اللہ کے بندوں کے ساتھ اللہ کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جن جن ورقوں پر گناہ لکھے تھے وہ گناہ مٹا کر کے ان جگہوں پر نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، یہ تو بہت ہی فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، یہ ہے وہ جماعت جن لوگوں کے لیے اللہ کا جہاں کا قانون یہ ہے ان کے گناہ مٹا دو اور ان جگہوں پر نیکیاں لکھ دو، اس درجے پر اگر ہم نہیں پہنچ پائیں گے تو کم سے کم اس درجے پر تو ہم پہنچ سکتے ہیں کہ یا اللہ ہمارے نام اعمال میں جو گناہ لکھے ہوئے ہیں آپ ان کو اس طرح سے مٹا دیں کہ وہاں کوئی باقی ہی نہ رہے، وہ تھنر استعمال کر لیں کہ وہاں کوئی باقی ہی نہ رہے، اور آخری درجہ ہوتا کہ یا اللہ معافی دے دیجئے، اور معافی بھی کون سی، یا اللہ گناہ تو لکھے ہوئے ہیں پر آپ کی طرف سے اعلان ہو جائے کہ آپ کی طرف سے پکڑ نہیں ہوگی، اور معاملہ اتنا اہم اتنا خطرناک ہے کہ نبیوں میں بہت سارے اعتبار سے سب سے اونچا مقام جو ہے وہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مقام تمام نبیوں میں بڑا ہے سوائے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے اعتبار سے، ٹھیک، یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اخیر میں دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یا اللہ قیامت کے دن مجھے رسوا مت کرنا، ولا تخزنی یوم یبعثون، یہ ابراہیم نے دعا کرتے، حالانکہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیا کہا، اللہ نے فرمایا میں نے ابراہیم کو بڑے مشکل امتحان میں ڈالا،
میں نے اس کو سخت امتحان لیے مگر یہ 100% کامیاب ہو گیا۔ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، ابراہیم کا ہم نے امتحان لیا مشکل کلمات سے، مشکل امتحان میں، فَأَتَمَّهُنَّ، یہ 100% کامیاب ہو گیا۔ یہ اللہ خود ہی فرما رہے ہیں۔ اور ابراہیم علیہ السلام یہاں سے کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں یا اللہ، بولا یا اللہ آپ میرے رب ہیں، جب مجھے بھوک لگتی ہے تو آپ کھلاتے ہیں، پیاس لگتی ہے تو آپ پلاتے ہیں، بیمار ہوتا ہوں تو آپ شفا دیتے ہیں، اور پریشان ہوتا ہوں تو آپ مصیبت سے نکالتے ہیں۔ پھر آگے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کیا؟ لا تخزنی یوم یبعثون، قیامت کے دن مجھے رسوا مت کرنا۔ ایک طرف سے اللہ کا ڈر، ایک طرف سے اللہ کی ذات سے امید۔ ڈر اتنا نہیں ہونا چاہیے کہ مایوس ہو جائیں، اور امید اتنی نہیں ہونی چاہیے کہ آزاد ہو جائیں، جو چاہیں سو کریں، ایمان اس کے بیچ میں رہتا ہے۔ محبت کس کی سب سے زیادہ؟ کہ اللہ کا۔ ڈر کس کا؟ تو اللہ ہی کا۔ پکڑ کس کی آ سکتی ہے؟ کہ اللہ ہی کی۔ اب تک پکڑ نہیں کی، اس نے احسان، اس کا احسان ہے۔ یہ کیفیت جب طاری ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پھر آدمی ایمان والا بیلنس کی حالت میں رہتا ہے۔ تو میرے بھائی، ویسے تو ہر رات کی فضیلت اللہ کے نبی نے بیان فرمائی، جیسا کہ میں نے عرض کیا، بخاری شریف کی حدیث ہے، جس میں بخاری شریف میں بھی ہے، ترمذی شریف میں بھی ہے۔ ترمذی شریف میں ہم نے پڑھی، کتاب الزکات میں حدیث لائے ہیں، اور بڑی لمبی بحث امام ترمذی نے وہاں ایک پریشان کن بحث کھڑی کی ہے، وہاں جہاں وہ اس میں ہے عنوان ہی لگا نزول نزول رب تبارک و تعالیٰ الی سماء الدنیا، یہ عنوان لگایا ہے امام ترمذی نے، اور عنوان بھی لگایا تھا، اور اللہ جل شانہ کا نزول آسمان کی طرف۔ بخاری شریف میں حدیث ہے جس میں صاف ہے اللہ جل شانہ آسمان اول پر اتر کر کے اعلان کرتے ہیں، ایک حدیث میں ہے تو آخری رات میں اعلان کرتے ہیں، ایک حدیث میں ہے آدھی رات سے اعلان ہوتا ہے، اور ایک حدیث میں ہے شروع رات سے اعلان ہوتا ہے۔ پھر اعلان کے الفاظ الگ الگ ہیں، فیقول هل من سائل فاعطی، هل من مستغفر فاغفر له، هل من مستجیب فاجیب له، هل من مبتلا فاعفو عنه، ہے کوئی مصیبت زدہ انسان اپنی مصیبت کا حال میرے سامنے پیش کرے، میں اس مصیبت سے اس کو نکالوں گا۔ تو ہر رات میں، اور اس رات کے لیے جو مستقل فضیلت بیان کی گئی ہے، اور وہ مستقل فضیلت اسی شب کے لیے ہے، اور حدیث صحیح، حدیث حسن درجے کی ہے، اس لیے ہم اس یقین کے ساتھ کہ اللہ کے وعدے ہیں، اللہ کے نبی نے وعدے کیے ہیں، اللہ کے سامنے اپنے مسائل پیش کریں گے۔ مانگنے کی رات ہے، مانگنے کی رات ہے، اور اللہ سے فیصلے کرانے کی رات ہے۔ بے شمار اللہ کے بندے اسی طرح کی راتوں میں فیصلے کراتے ہیں، دعاؤں کرنے کے لیے، دعاؤں کے لیے نہ جانے کتنے بھائیوں نے یہی دعاؤں کے پرچے آتے ہیں، اور ایسے دردناک پرچے آتے ہیں۔ دو بیٹیاں ہیں جن کا نہ کوئی باپ ہے، جن کا باپ بھی نہیں ہے، ماں بھی نہیں ہے، ان کے لیے دعائیں کریں۔ تو امت کے مسائل کہاں کیسے ہیں، ذاتی مسائل الگ ہیں، پھر ذاتی مسائل بھی قسم قسم کے ہیں، بیماریوں کے مسائل، نکاح نہ ہونے کے مسائل ہیں، نکاح ہو گیا اولادوں کے مسائل، اولاد نہیں ہو رہی ہے، اولادیں ہیں، بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں، لڑکے ہونے چاہیے، اولادیں ہیں، نافرمان ہیں، میاں بیوی کے انبن کے مسائل ہیں، کاروبار کے ڈوبنے کے مسائل ہیں، غرض ہے کہ کس نے، یہ تو انڈیویجول مسائل ہیں۔ پھر پوری قوم کے مسائل ہیں، اور ساری قوم کا حال، اور ہم جس دلدل میں ہیں، جس دلدل میں ہمیں کہیں کوئی راستہ نظر نہیں آتا، ہم کدھر کو جائیں گے، اس دلدل کا حال آپ کے سامنے۔ پھر پورے عالم میں مسلمان کس مصیبت میں ہیں، میرے بھائی ہمیں اندازہ نہیں ہے امت مسلمہ کن کن حالاتوں سے گزر رہی ہے۔ چائنا کے اندر لاکھوں مسلمان کیمپوں کے اندر بند ہیں، اور ان کو وہاں زبردستی شرابیں پلائی جاتی ہیں، زبردستی حرام چیزیں کھلائی جاتی ہیں، اور زبردست ان کو نمازوں سے روکا جاتا ہے، اور یہ سارا اس لیے تاکہ وہ اسلام کو چھوڑ دیں۔ لاکھوں عرب ملکوں کے لاکھوں مسلمان ہجرت کر کے انگریز ملکوں میں چلے گئے، وہاں شام میں جو جنگ ہو رہی تھی اس کے نتیجے میں لاکھوں مسلمان جرمنی میں اور آس پاس کے دوسرے ملکوں میں پہنچ گئے ہیں۔ اب ان کا جو کو ہوگا، ان کی جو اگلی نسل ہے، اس اگلی نسل کا مسلمان ہونا ہی خطرے میں ہے، کیونکہ وہاں ان کے پاس نہ اسلام پڑھنے کا کوئی سسٹم ہے، نہ مدارس ہیں، نہ مسجدیں ہیں، نہ ادارے ہیں، وہ اجڑے ہوئے ہیں، ٹینٹوں میں رہ رہے ہیں، مشکل سے دو روٹی کہیں سے مہیا کرتے ہیں، اگلی نسل ان کی کیا بنے گی؟ ادھر سے یورپ کا ماحول ہے، تو گویا اس اگلی نسل کا ایمان ہی خطرے میں ہے، بلکہ اس نے بے شمار ایمان سے نکل چکے۔ کس کس کے مسئلے کو روئیں گے؟ اس لیے اللہ کے سامنے اپنے مسئلے، اپنے علاقے کے مسئلے، اپنی قوم کے، سارے امت کے مسائل اللہ کے سامنے پیش کریں۔ اللہ جب چاہیں گے فیصلے سنا دیتے ہیں، جب چاہیں گے تبدیلیاں لاتے ہیں، جب چاہیں گے جس طرح سے، اور ہم نے اللہ کی طرف سے آنے والے فیصلے بھی ہوتے ہوئے دیکھے ہیں۔
مصیبتوں سے نکلنے والوں کو بھی دیکھا ہے، لا علاج بیماریوں سے علاج والا لا علاج بیماریوں سے شفا یاب ہوتے ہوئے دیکھا، کہ ڈاکٹروں نے کہا اسے تمہیں سمٹمز ہی بخلے تم کود گئے، وہ بھی دیکھا. اللہ کی قدرت ان کی کوئی انتہا نہیں. اللہ جل شانہ فرماتے بھی ہیں کیا، میں تو جو چاہتا ہوں سو کرتا ہوں، مجھے کسی سے مشورہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں، مجھے کسی کے مدد کی بھی ضرورت نہیں. انما امره اذا اراد شيئا ان يكون له كن. اللہ کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب وہ چاہتے ہیں کسی چیز کے بعد ہو جا بس ہو گیا، کن فیکون. میں کہتا ہوں ہو رہا، یہ ہوگا ہو گیا، ڈن تو بس ہو گیا. اللہ کا قانون کن فیکون. ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آگ ٹھنڈی ہو جا، کونی یا نار کونی بردن، یا نار کونی برد، آگ کی لائف وہ ساری کی تبش ختم. یا نار کونی برد، اے آگ ٹھنڈی ہو جا، مگر اتنی ٹھنڈی بھی نہیں کہ چلے کلان پہنچ بن جائے وہاں، اتنی ٹھنڈی بھی نہیں. وہ سلام علی ابراہیم، مگر اتنا زیادہ ٹھنڈا بھی نہیں ہونا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام ٹھٹھٹے ٹھٹھٹے مر جائیں گے سردی سے، نہیں، سلامتی والی ٹھنڈی. اللہ کی قدرتوں کی کوئی انتہا نہیں. اللہ کے سامنے اپنے مسائل نہیں، پہلے اللہ کی نعمتوں کا اعتراف، اللہ کے احسانات کو تسلیم کرنا، اللہ کے عطاؤں کو تسلیم کرنا، اس پر شکر پیش کرنا، پھر اپنے گناہوں کا اعتراف، ان گناہوں پر اللہ نے پکڑ نہیں کی اس پر اللہ کا اعتراف، اللہ کے مہربانی کا اعتراف، اور اس کے بعد اخیر میں اپنے لیے اور ساری امت کے لیے دعائیں مانگیں گے. اور اس کے بعد بقیہ رات آپ کی ہے، تو میرے بھائی تنہائی میں اپنے اعمال کریں. بہت سارے بھائی پوچھتے ہیں اس رات میں کون سا عمل ہے، تو اچھی طرح سے سنیں، اللہ کے نبی نے کوئی عمل طے نہیں کیا، رات کی فضیلت بیان کی، اس کے بعد آدمی کو چھوڑ دیا. آپ کون سا عمل کریں گے؟ نمازیں پڑھیں، دعائیں کریں، تسبیحات پڑھیں، اور اگر کوئی نہیں پڑھے گا آرام کرے گا تو کوئی گناہ وہ بھی نہیں ہے. نمازیں کون کون سی پڑھیں؟ کہ استغفار کی نمازیں پڑھیں، توبہ کی نمازیں پڑھیں، حاجت کی نمازیں پڑھیں، صلاۃ و تسبیح پڑھیں، دعائیں کریں، تنہائی میں بیٹھ کر کے دعائیں کریں. اور یہ خیال ذہن سے نکال دینا چاہیے کہ صاحب میں سیدھا سادہ انسان ہوں، خدا نخواستہ میں گنہگار ہوں. یا کوئی نوجوان سوچے گا میں جوانی میں اتنے سارے گناہ کیے، یوں ان کا ایک بوجھ خدا ہر گز نہیں، اللہ ہر کے ہر ایک کا رحیم ہے، اللہ ہر ایک کا شفیق ہے. یاد رکھنا چاہیے گنہگار سے گنہگار بندہ بھی اللہ کو پیارا ہے. کیسے؟ جیسے نافرمان بیٹا بھی باپ کو پیارا ہوتا ہے، میرا ہی بیٹا ہے، تو اللہ کو تو اپنے نافرمان سے نافرمان بندہ بھی پیارا ہے. اسی لیے اگر کسی نافرمان کے متعلق ہم نے نفرت کا رویہ برتا تو اللہ ہماری پکڑ کرے گا، یہ میرا بندہ ہے، تو کیوں اسے نفرت کرتا ہے؟ وہ نافرمان ہے، میں جانو اور وہ جانے، تجھے کیا حق ہے نفرت کرنے کا اس سے؟ وہ میرا بندہ ہے، میں نے اس کو بنایا. ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی، یا اللہ مکہ مکرمہ آباد ہو گیا، جو یہاں کفر کرے گا تم کس پھاک مارے، تم کو سکی ہی مارو. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ وہ بھی میرے بندے، میں ان کو بھی کھلاؤں گا. اللہ اللہ قال ومن کفر، اللہ نے فرمایا جو کفر کرے گا مکے میں رہ کر، فمتعه قلیلا، دنیا میں ان کو بھی کھلاؤں گا، میں ان کا بھی رب ہوں. اسی لیے ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ساری روزی میں نے اپنے ہاتھ میں رکھی، اسی لیے ہر ایک کو مل رہی ہے، جو مجھے گالیاں دیتا ہے اس کو بھی میں کھلاتا ہوں. اگر میں نے تمہارے ہاتھ میں روزی رکھی ہوتی تم نہ جانے کتنوں کو پھاکے مار دیتے، اس لیے میں نے روزی اپنے ہاتھ میں ادھر لگ تو ایسے فکر کے مخلص ہو رہے. تمہارے ہاتھ میں اگر روزی میں نے دی ہوتی نہ جانے کتنے مخلوق کو پھاکے مار دیتے اور جمع کر کے رکھتے. یہ حسن مخلوق ادھر لم سک تم خشیت الانفاق، خرچ کرنے کے ڈر سے تم روک کر رکھتے اور میری مخلوق کو پھاکے مار دیتے. میں اپنی ساری مخلوق کو کھلاتا ہوں، جو مجھے گالیاں دیتا ہے اس کو بھی کھلاتا ہوں، جو مجھے انکار کرتا ہے اس کو بھی کھلاتا ہوں، بلکہ اس کو اور زیادہ خوش کر دیتا ہوں، کیونکہ میں رب ہوں. رب اللہ. میرے بھائی حق یہ ہے، ہم نے رب کو پہچانا نہیں، نہیں پہچانا. اگر ہم نے اللہ کو پہچانا ہوتا تو پھر اللہ کے حکموں پر چلنا ہماری آسان، اور اللہ کے منع کی ہوئی چیزوں پر. قرآن میں کیا فتح اللہ تعالیٰ، ان الذين امنوا، جنہوں نے ایمان لایا، کہہ سکتے ہیں یا اللہ ہم نے ایمان لایا، ان الذين امنوا جنہوں نے ایمان لایا، ہم کہہ سکتے ہیں یا اللہ ہم نے ایمان لایا، آپ کو مانتے ہیں. وعمل الصالحات، نیک اعمال کیے، ہم کہہ سکتے ہیں جتنے نیک اعمال کرنے چاہیے ابھی تک نہیں کیے لیکن کوشش کریں گے. اس کے بعد آگے اللہ فرماتے ہیں اولئک هم خیر البریہ، بہترین مخلوق. کاش ہم اس کیٹیگری میں شامل ہو جائیں جس میں اللہ فرماتے ہیں بہترین. وہ اسٹوڈنٹ جس کو ٹیچر کہے بہترین اسٹوڈنٹ ہے، اور وہ طالب علم جس کو پورا ڈپارٹمنٹ، پورا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کہے گا صاحب اس کو میڈل ملنے والا ہے، یہ سب سے اچھا طالب علم ہے،
ٹھیک زندگی بھر کے لیے وہ میڈل لگا کے رکھے گا, مجھے فلانے صاحب نے ڈپارٹمنٹ کے صاحب فلانے صاحب نے میڈل دیا تھا. یہاں تو اللہ تعالیٰ اعلان کر رہے ہیں کہ جنہوں نے یہ دو پرچے حل کیے ایمان اللہ اور اعمال صالحہ, اللہ فرمائے اولئک ہم خیر البریہ, بہترین مخلوق ہے. کاش ہم اس بہترین مخلوق میں شامل ہو جائیں, اس میں داخل ہو جائیں اور وہ کیٹاگری ہمارے ہاتھ میں ہے, بس ایک قدم اس میں آگے بڑھانا ہے. تو بقیہ رات آپ کی ہے, چاہے یہیں بیٹھ کر کے چاہے واپس اپنی اپنی جگہوں پر جا کر کے بقیہ رات میں تہجد پڑھیں, دعائیں کریں, اپنے ایک ایک مسئلے کو اللہ کے سامنے پیش کریں, نمازوں کے ذریعے, تسبیحات کے ذریعے, تلاوت کے ذریعے, دعاؤں کے ذریعے, اور آرام کرنا چاہے آرام بھی. اور کل روزہ رکھنا فرض نہیں, واجب نہیں, سنت نہیں, صرف مستحب ہے. رکھیں گے روزہ بہت اچھا, اور اگر روزہ نہیں رکھ پائے کوئی گناہ نہیں ہوگا, مگر حدیث میں نے پڑھ کے سنائی جس میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس رات میں جاگو اور اگلے دن روزہ رکھو. ٹھیک, اس روزہ رکھنے کے حکم کی بنیاد پر کتابوں میں فیصلہ لکھا ہوا ہے کہ 15 شعبان کا روزہ مستحب ہے, اور مستحب کہتے ہیں اس عمل کو جس کے کرنے پر ثواب بہت ہے, نہیں کریں گے تو گناہ کوئی نہیں. اسلام نے درجہ بندی کی ہے, کلاسیفیکیشن اعمال کے درجہ بندی کی ہے, روزہ رکھ سکیں بہت اچھا, نہیں رکھ پائیں گے کوئی گناہ نہیں ہے. بس اللہ جل شانہ ان باتوں کو مفید سے مفید تر بنائیں. اب اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ پھیلائیں گے, اپنی کمیاں, اپنی کوتاہیاں, اپنے مسائل اسی اللہ کے سامنے پیش کریں گے, اور اس میں دعا میں بہت ادب کے ساتھ, بہت احترام کے ساتھ مسجد کا تقدس برقرار رکھ کر کے دعا کرنی ہے. اور خدا نخواستہ اگر کسی کو تھکاوٹ ہو گئی, ضروری نہیں آپ ہاتھ کھڑے کر کے رکھیں, ہاتھ تھک جائیں گے نیچے رکھ سکتے ہیں, تھک گئے آپ اٹھ کے جا سکتے ہیں, جانے کی بھی اجازت ہے. دعا میں شریک نہ ہونا چاہیں اس کی بھی اجازت ہے, یہ کوئی پابندی نہیں ہے کہ آپ دعا میں بیٹھے ہی رہیں اور ہاتھ اٹھا کر ہی رکھیں اور اٹھ کر جانا چاہتے ہیں لیکن پتہ نہیں ٹھیک رہے گا یا نہیں, نہیں اجازت ہے, آپ اٹھ کے جا سکتے ہیں, دعا ختم کر سکتے ہیں, دعا میں شریک رہ سکتے ہیں, تھک جائیں گے ہاتھ نیچے رکھ سکتے ہیں, اٹھ کر کے جانا چاہیں جا بھی سکتے ہیں. اطمینان کے ساتھ جب تک دعا کرتے رہیں گے تب تک دعا میں شامل رہیں, اور اس سے پہلے جا اللہ جل شانہ دعاؤں کو قبول فرمائے, اللہ کے وعدوں کو ذہن میں رکھیں. ادعونی استجب لکم, اللہ فرما رہے ہیں مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا. اللہ فرما رہے ہیں اما یجیب المضطر اذا دعا, وہ کون تمہاری دعائیں قبول کرے گا جب تم اضطرار کے آخری درجے میں پہنچ جاتے ہو, میں ہی تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں. اپنے مسائل اللہ کے سامنے پیش کر کے پھر اللہ سے دعائیں کریں, اور اب درود شریف پڑھیں. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. اللهم لك الحمد على نعمة الإيمان, اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام, اللهم لك الحمد على نعمة الدين, اللهم لك الحمد على نعمة العزة, اللهم لك الحمد على نعمة الهداية, اللهم لك الحمد على نعمة السلامة, اللهم لك الحمد على نعمة سلامة الأعضاء يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين يا رب العالمين. يا الله يا الله ہم آپ کے گھر میں حاضر ہیں, یا اللہ ہم نے سنا اور آپ کے سچے نبی کی زبان مبارک کا پیغام ہم تک پہنچا کہ آپ نے فرمایا ہے. اللہ جل شانہ ہر رات آسمان اول پر اتر کر کے اعلان کرتے ہیں کون مانگنے والا مانگے گا. یا اللہ کریم, ہم چاہتے تو ہر رات کو اسی طرح سے آپ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے, مگر یا اللہ ہم اپنی کمزوریوں کا اقرار ہے. یا اللہ اگر آج کی رات ہم آپ کے سامنے یا اللہ اپنے ہاتھ پھیلا رہے ہیں, یا اللہ سب سے پہلے سن لیجئے, ہم آپ کی بارگاہ میں شکر پیش کرتے ہیں. یا اللہ آپ کی بارگاہ میں شکر پیش کرتے ہیں, کتنے شکر یا اللہ, جتنے شروع کائنات سے آج تک زمین پر بارش کے قطرے اترے اس سے زیادہ ہمارا شکر قبول فرما لیں. یا اللہ جانوروں کے جسم پر جتنے بال اگے ہیں اس سے زیادہ ہمارا شکر قبول فرما لیں. یا اللہ انسانوں نے جانوروں نے جتنی سانسیں آج تک لی ہیں یا اللہ اس سے زیادہ شکر ہمارا قبول فرما لیں. یا اللہ درختوں پر آج تک جتنے پتے پیدا ہوئے اس سے زیادہ شکر ہمارا قبول فرما لیں.
یا اللہ جنگلوں میں جتنے گھاس کے تنکے پیدا ہوئے اس سے زیادہ ہمارا شکر قبول فرما لے، یا اللہ ریگستانوں میں جتنے ریت کے ذرے ہیں اس سے بھی زیادہ ہمارا شکر قبول فرما لے، اور اے اللہ سارے نبیوں نے اور نبیوں کے سردار محمد رسول اللہ نے وہ شکر آپ کی بارگاہ میں پیش کیا، یا اللہ ہم ہمت تو نہیں کر سکتے بس اسی شکر کو ادھار مان کر ہم آپ کی بارگاہ میں وہی شکر پیش کرتے ہیں، ہمارا شکر قبول فرما لے، ہمارا شکر قبول فرما لے، یا اللہ آپ نے انسان بنایا پورا جسم عطا کیا، دیکھنے کو آنکھیں دی، بہرا اندھا نہیں بنایا، سننے کو کان دیے، بہرا نہیں بنایا، بولنے کو زبان دی، بھوکا نہیں بنایا، چلنے کو پاؤں دیے، تکڑا نہیں بنایا، چاہ کام کے لیے ہاتھ دیے، لجا نہیں بنایا، سوچنے کو دماغ دیا، پاگل نہیں بنایا، یا اکرم الاکرم لا علاج بیماریوں سے بچا کر کے رکھا، یہ سارے تو سارے انسانوں کو آپ نے دیا، مگر مزید احسان ہم پر کیا کہ ہم کو ایمان کی دولت عطا کی اور محمد رسول اللہ کی امت میں ہمیں پیدا کیا، یا اللہ ان کی امت میں پیدا ہونے کی تمنائیں تو سارے نبیوں نے کی تھی، اور موسیٰ علیہ السلام نے تمنا کی، عیسیٰ علیہ السلام نے تمنا کی، عیسیٰ علیہ السلام کی تمنا پوری ہو گئی، ہو جائے گی، اور وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہوں گے، ہم نے تو مانگا نہیں تھا مگر آپ نے ان کی امت میں ہمیں پیدا کیا، بڑا احسان ہے، مگر ہم نااہل ہیں، ہم نے اس کی قدر نہیں پہچانی کہ آپ نے تو ہمارا شکر قبول فرما لیں، یا اللہ ہمارا شکر قبول فرما لیں، آپ نے خود فرمایا، آپ نے خود فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر کرو گے اور عطا کروں گا، اگر لئن کفرتم ان عذابی لشدید، ناشکری کو آپ نے کہا کفر ہے، ناشکری کو آپ نے کہا کفر ہے، یا اللہ ہم کفر نہیں کرتے، ہم ناشکری نہیں کرتے، آپ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں، یا اکرم الاکرمین آپ نے فرمایا فذکروا آلاء اللہ، میری نعمتیں یاد کرو، ہمیں یاد ہیں یا اللہ، ہمیں یاد ہے یا اللہ، بھولے نہیں ہیں یا اللہ، ابھی ہم نے سنا فبأی آلاء ربکما تکذبان، کس کس نعمت کا تم انکار کرو گے، یقیناً ہم کسی کس نعمت کا انکار کریں گے، یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، ساری نعمتوں کا ہمارا شکر قبول فرما لے، ہمارا شکر قبول فرما لے، یا اللہ ہم آج کے اس مقدس رات میں ہم آپ کو گواہ بنا کر، یا اللہ اس مخلوق کو گواہ بنا کر، آپ کے حاملین عرش کو گواہ بنا کر، سارے فرشتوں کا گواہ بنا کر آپ کی بارگاہ میں شکر پیش کرتے ہیں، ہمارا شکر قبول فرما لے، یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، آپ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو سب سے زیادہ پسند اس کی حمد ہے، کیونکہ حمد کا لائق مستحق وہی ایک ذات ہے، یا اللہ بخاری میں حدیث موجود ہے اللہ کو سب سے زیادہ پسند صرف حمد و ثنا ہے، تو ہم آپ کی پسند کی چیز آپ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، یا اللہ زبانیں ہماری گندی ہیں مگر یا اللہ اس کے علاوہ ہمارے پاس اور کچھ بھی نہیں، یا اللہ ہم آپ کی بارگاہ میں انہی گندی زبانوں سے آپ کی بارگاہ میں حمد پیش کرتے ہیں، آپ کے نبی نے حمد پیش کرتے ہوئے کہا تھا یا اللہ میں آپ کی وہ تعریف کرتا ہوں جو تعریف آپ نے خود کی ہے، اور جو تعریف میں کر رہا ہوں اس سے بہتر تعریف آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، اللہ لک الحمد کما تقول وخیر ما نقول، یا اللہ ہم وہ حمد پیش کرتے ہیں جسے آسمان و زمین بھر جائیں، یا اللہ وہ حمد پیش کرتے ہیں جس سے ساری کائنات انوارہ سے بھر جائیں، ہم وہ حمد پیش کرتے ہیں جس سے آپ راضی ہو جائیں، ہم وہ حمد پیش کرتے ہیں جس سے آپ کے ناراضگی ختم ہو جائے، ہم وہ حمد پیش کرتے ہیں جس سے آپ کی رحمت بندوں کی طرف متوجہ ہو جائے، ہمارا حمد قبول فرما لیں، یا اکرم الاکرمین ہم اپنی ساری غلطیوں کی معافی چاہتے ہیں، یا اکرم الاکرمین معاف فرما دے، معاف فرما دے، یا اکرم الاکرمین معاف فرما دے، یا اللہ نگاہوں سے غلطیاں ہو گئی معاف فرما دے، کانوں سے غلطیاں ہو گئی معاف فرما دے، زبان سے غلطیاں ہو گئی معاف فرما دے، یا اللہ کمانے میں غلطیاں ہو گئی معاف فرما دے، خرچ کرنے میں غلطیاں ہو گئی معاف فرما دے، یا اللہ اس خوبصورت جوانی کو نہ جانے کہاں کہاں کس غلط کام میں استعمال کر لیا، یا اللہ لوگوں کو نہیں معلوم، ماں باپ کو بھی پتہ نہیں ہے، یا اللہ بھائیوں کو بھی پتہ نہیں ہے، سکول کے ٹیچروں کو پتہ نہیں ہے، ہمارے دوستوں کو بھی پتہ نہیں، آپ کو معلوم ہے ہم نے کہاں کیا کیا، مگر آپ سے معافی چاہتے ہیں، یا اللہ ماں فرما دیجیے پردہ رکھا، یا اکرم الاکرمین پردہ رکھا، کہاں کہاں کیا کیا غلطیاں ہم نے کی اور کس طرح سے آپ نے پردہ رکھا، آپ چاہتے ہیں تو رسوا کر دیتے ہیں، یا اکرم الاکرمین بچائے، یا اکرم الاکرمین، یا اللہ معاف فرما دیجیے، اور ایسا معاف فرما دیجیے کہ نام عما بالکل صاف ہو جائے، اور اس میں کوئی غلطی کا یا گناہ کا کوئی داغ دھبا بھی باقی نہ رہے، اور جس یا اللہ جو صفحہ ہمارے گناہوں سے پاک ہو جائے گا وہاں ہمارے آنسو لگا دے، اور وہاں ہمارے نیکیاں لکھ دیجیے،
یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیمین یا اللہ وہ گناہ جو جان بوجھ کر کیے وہ بھی معاف کر دے وہ گناہ جو بھولے سے ہو گئے وہ بھی معاف کر دے یا اللہ کبھی گناہ کرتے ہوئے یا اللہ خیال آپ کا آیا مگر اپنے آپ کو روک نہ سکے ہم کبھی کرتے ہوئے خیال بھی نہیں آیا آپ کی پرواہ بھی نہیں کی یا اللہ آپ کی طرف سے اعلان ہوتا رہا میرے بندے مجھے بھول کر کے مجھے ناراض کرنے والے کام کر رہا ہے میں اگر میں پکڑ کروں گا تو بچ نہیں پائے گا تو میری پکڑ کا مقابلہ کر نہیں سکے گا تو میری پکڑ کو سہار نہیں پائے گا یا اللہ آپ کی طرف سے اعلان ہوتا گیا اللہ نے اس کی پرواہ نہیں کی اور گناہ میں مست ہو کر کے کرتے گئے ہم لذتیں اٹھائی مزے اٹھائے یا اکرم الاکرمین اس کس سے کیا غلطی ہو گیا آپ کے سامنے ہیں معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے جب آپ کے نبی آپ کے سامنے بلک بلک کر درخواست کرتے تھے کہ اللہ وہ معصوم تھے کہ اللہ ہمیں بھی رکھنے کا حق ہے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے یا اللہ معاف فرما دیجیے یا اللہ اور آئندہ ہم توبہ کرتے ہیں آئندہ غلطیاں نہیں کریں گے یا اللہ ان آنکھوں کو غلطیوں سے بچائیں گے کانوں کو غلطیوں سے بچائیں گے زبان کو غلط کاموں سے بچائیں گے جن سے آپ ناراض ہوتے ہیں یا اللہ ان ناراض کرنے والے کاموں سے اپنے آپ کو روکیں گے بیمار ڈاکٹر کے کہنے پر حلال چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے آپ نے جن چیزوں سے منع کیا اس سے اپنے آپ کو بچائیں گے یا اکرم الاکرمین وعدہ کرتے ہیں اس مقدس رات میں یا اللہ آپ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے نا کہ مانگو کون مانگ رہا ہے ہم آپ سے مانگتے ہیں کہ معاف کر دیجئے یا اللہ ہم آپ سے مانگ رہے ہیں معاف فرما دیجئے یا اللہ اور آئندہ کے لیے ہمیں اچھا انسان بننا نصیب کر دیجئے یا اللہ اچھا باپ اچھا بیٹا اچھا بھائی اچھا شوہر اچھا داماد اچھا خسر اچھا دوست اچھا کسٹمر اچھا بکنگ یا اللہ ہر اعتبار سے ہمیں اچھا بننا نصیب فرما یا اللہ اچھا بننا نصیب فرما ہم اتنے اچھے بن جائیں اچھے بن جائیں ساروں کے لیے ہم رحمت بن جائیں اور اس کی وجہ سے آپ کی رحمتوں کے مقدار بن جائیں یا اکرم الاکرمین یا رحم الراحمین یا اللہ ہمیں اپنی معرفت عطا کر دے یا اللہ اپنا تعلق عطا کر دے یا اللہ اپنی محبت عطا کر دے اپنا ڈر عطا کر دے یا اللہ آپ میں ملاقات کا شوق عطا کر دے ساری زندگی آپ کی نعمت میں استعمال کی مگر آپ کا دھیان نہیں آیا اب تو آپ سے ملاقات کا شوق ادا کر دے ہمیں دل میں طلب اٹھے کب جلدی قیامت آئے گی اور کب ہم اللہ کے سامنے پہنچیں گے پھر دیکھیں گے اللہ ہمارے ساتھ کیسی محبت کا سلوک کریں گے پھر ہمارے نام اعمال اللہ کے سامنے پیش ہوں گے پھر اللہ فرمائیں گے کچھ نیکیاں ہیں اور اللہ فرمائیں گے کچھ گناہ ہیں چلو میں گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں یا اللہ ویسی ملاقات نصیب کر دے یا اللہ ویسی ملاقات کا شوق ادا کر دے یا اللہ قیامت تک پہنچیں گے یا اللہ پیاس سے لوگ بلک رہے ہوں گے ہزاروں سال بغیر پانی کے رہیں گے اور اس کے بعد حضور کی خدمت میں پہنچ کر یا اللہ وہاں حوض کوثر پلایا جا رہا ہوگا ایسا نہ ہو حضور فرمائے تم تو میرے راستے پر نہیں تھے تم تو میرے دین پر نہیں تھے تم نے کلمہ میرا پڑھا تھا مگر تمہاری چوائسیں کچھ اور تھی تمہارے شوق کچھ اور تھے تمہارا آئیڈیل کوئی اور تھا یہود و نصارہ کے نقش قدم پر تھے تم دنیا کمانے والوں کے نقش قدم پر تھے تم نے میری سنتوں کا مذاق اڑایا یا اللہ لہٰذا میرے حوض کوثر پر تمہیں پانی کا قطرہ بھی نہیں ملے گا یا اللہ ہم معافی چاہتے ہیں اور کہ حوض کوثر پر جب ہم پہنچے حضور ہم کو استقبال کے ساتھ گلے لگا لے فرمایا یا اللہ پیارا انسان اور اس کے بعد پھر اپنے دست مبارک سے ہمیں وہ حوض کوثر کا پانی پلایا سونے چاندی کے پیالوں میں ہوگا اور اس کے بعد جو ایک آدمی ایک مرتبہ کہ پیالہ پیے گا پھر عبد الآباد تک اس کو کبھی پیاس نہیں لگے گی یہ آپ کے نبی نے وعدہ کیا ہے یا اللہ اس طرح سے ہمیں میدان حشر میں پہنچنا نصیب فرما دے یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیمین یا اللہ اس دنیا میں رہتے ہوئے یا اللہ مسائل طرح طرح کے ہیں یا اللہ کتنے بھائیوں کے مسائل ہیں یا اللہ ان کے نکاح نہیں ہو پا رہے ہیں ان کے نکاح کروا دیجئے یا اللہ کتنے وہ ہیں جن کے سہارے نہیں ہیں آپ ان کے سہارے بن جائیں یا اللہ کتنوں نے نام لے لے کیا کر کے یا اللہ اس گنہگار سے بھی کہا ہمارے اماموں سے کہا یا اللہ ہر ایک دوسرے سے کہتا آج کی رات دعائیں کرنا اسی اکرم الاکرمین یا رب الرحیمین اگرچہ امت نے اپنے گناہوں سے آپ کو ناراض کر رکھا ہے مگر پھر بھی تو دعائیں آپ ہی سے کرنے کو کہتے ہیں یا اللہ خوش سے خوش تعلق تو آپ کے ساتھ ہے یا اکرم الاکرمین اسی دعاؤں کے لیے کہتے ہیں بیٹیوں والے اپنی بیٹیوں کے لیے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں
ہیں، بیماریوں والے اپنی بیماریوں کے لیے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ کچھ لوگ کہتے ہیں نام لے کر ہمارے لیے دعا کرنا، یا اگر ہمارے ان کو مصیبتوں والے اپنی مصیبتوں کے لیے، یا اللہ کسی نوجوان نے مجھے کہا میں ایک ایسی مصیبت میں ہوں جس کو میں بیان نہیں کر سکتا، وہاں مسجد والوں سے کہنا میری مصیبت کے لیے، یا اللہ کس کس کا حال آپ کے سامنے رکھے، سب آپ کے بندے ہیں، سب آپ کے بندے ہیں، سب آپ کے بند، یا اگر ہم اللہ ایک ایک بندے کے ایک مسئلے کو حل کر دیجیے، یا اللہ سن دیجیے کر دیجیے، قسیم کا عالم ہے، پریشانیوں کا عالم ہے، یا اکرم الاکرمین ہر ایک مصیبت زدہ کی مصیبت دور فرما دیجیے، یا اللہ آپ کے نبی کا سچا وعدہ ہے، آج یہ رات اللہ جل شانہ رزق کے فیصلے فرماتے ہیں، نکاحوں کے فیصلے فرماتے ہیں، حجوں میں جانے کے فیصلے فرماتے ہیں، یا اللہ فیصلے فرما دیجئے، یا اللہ فیصلے فرما دیجئے، جن کے جو مسائل ہیں وہ مسائل کے حل ہونے کے فیصلے کر دیجئے، یا اکرم الاکرمین یا رب الراحمین، یا اللہ لوگ کہتے ہیں ضعیف حدیث ہیں، یا اللہ ہم تو اسی حدیث پر عمل کر کے یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ ہمارا اللہ ہمارے مسئلوں کو سنے گے، یا اللہ ہمارا ہم اپنے اللہ کے سامنے دامن پھیلائیں گے، یا اکرم الاکرمین یا رب الراحمین، یا اللہ ہمیں تو یہ ڈر نہیں ہے کہ کل کو آپ کے آ فرمائیں گے میرے نبی کے حدیث سے ضعیف تھے میں کچھ نہیں دیتا، یا اکرم آپ تو اللہ ہیں، یا اکرم الاکرمین فیصلے فرما دیں، سارے مسئلے حل کر دیجئے، یا اللہ، یا اللہ امت کے جن امت کے اجتماعی مسائل کو حل کر دیجئے، یا اللہ اس کشمیر کے پر رحم فرما دے، کشمیر پر رحم فرما دے، یا اللہ جتنے لوگ جیلوں میں بند ہیں ان کی رہائی کی شکل پیدا ہے، یا اللہ جن کے گھروں کے سہارے چھن گئے ان کے سہارے آپ بن جائیں، جو عورتیں بیوہ ہو گئی، یا اکرم الاکرمین، یا ہزاروں بیوائیں ہیں بیواؤں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، یا اکرم الاکرمین، یا اللہ نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ بیوہ عورتیں اپنے دو وقت کی روٹی کے لیے اور اپنے معصوم بچوں کو کھلانے کے لیے قسمتیں بیچنے میں مجبور ہو گئی، یا اکرم الاکرمین، اور یہی کہ دولت مندوں کو ترس نہیں آتا ہے، یا اللہ ایک طرف سے ہمارے مالدار اپنی دولتیں عیاشوں پر اڑاتے ہیں اور دوسری طرف سے یہاں کے یتیم بچے اور یہاں کی بیوہ عورتیں یا اللہ در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، یا اللہ وہ یتیم خانوں میں پہنچتے ہیں، حتیٰ کہ کتنے اپنے ایمان کا سودا کرتے ہیں، یا اللہ کچھ لوگ اپنی جان بچانے کے لیے اپنے دور وقت کی روٹی کا انتظام کرنے کے لیے کرسچن بنتے ہیں، اور یہاں تک بھی اکرم الاکرمین یا رب الراحمین، آج ہی آج یا اللہ آج نابینا نے مجھ سے کہا کہ مجھے ہندو نے کہا میں تجھے 5 کروڑ روپے دوں گا تو ہندو بن جا، یا اکرم الاکرمین، اس اندھے نے جواب میں کہا میں تجھے لکھ کر دیتا ہوں تو جنت میں جائے گا تو مسلمان بن جا، یا اکرم الاکرمین، ہو سکتا کوئی اور ہوتا، فیصلے فرما دیجئے، یا اللہ کے اہل کشمیر کے ایمان کے محفوظ ہونے کے فیصلے فرما، یا اللہ اہل کشمیر کے ایمان کے محفوظ ہونے کے فیصلے فرما، یا اللہ اہل کشمیر کا مستقبل محفوظ ہونے کا فیصلہ فرما، یا اللہ، یا اکرم الاکرمین، یہ رات مانگ نہیں کی ہے آپ نے، آج تک نہ جانے کتنے بندوں کے کہن دعاؤں پر کتنے بڑے بڑے فیصلے کیے ہوں گے، ہمارے حق میں بھی فیصلے فرما دے، ہمارے حق میں بھی فیصلے فرما، یا اللہ یہ جتنے موجود ہیں ہر ایک کے نہ جانے کیا کیا مسائل ہیں، یا اللہ ہر ایک اپنا مسئلہ آپ کے سامنے، یا اللہ آنسو کی زبانی پیش کر رہا ہے، آہیں آہیں بھر کر کے پیش کر رہا ہے، اکرم الاکرمین فرما دیجیے، یا اللہ ہر ایک آپ نے خود اپنے کلام پاک میں فرمایا، آپ نے فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ، میں نے اس انسان کو پیدا کیا اور میں جانتا ہوں اس کے دل میں کیا کیا خیالات آ رہے ہیں، یا اللہ جب آپ علیم بذات صدور ہیں، یا اللہ ہر ایک کے دل میں جو مشکلات کا غم ہے، یا اللہ ان مشکلات کو دور فرما، جو ضرورتوں کے مسائل ہیں وہ ضرورتیں حل ہونے کے فیصلے فرما، جو پریشانیاں ہیں وہ پریشانیاں دور ہونے کے فیصلے فرما، یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین یا ذو الجود والکرم، یا اللہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی دعائیں مانگی تھیں وہ ساری دعائیں امت کے ہر ہر حق تک قبول فرما دے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الكافرین، ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین، ربنا
لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا انت مولانا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسالك يا الله موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اثم اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هم الا فرجته ولا ضرا الا كشفته ولا امرا الا يسرته ولا عدوا الا خجلته ولا ظالما الا دفعته ولا مظلوما الا رحمته ولا ضالا الا هديته ولا مريضا الا شفيته ولا مرضا الا دفعته ولا مبتلا الا رحمته ولا حاجه هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله على النبي الكريم وصلى الله على النبي الكريم اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين في جميع العالم يا ارحم الراحمين اللهم ارفع امه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر امه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عن سيئات امه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اخرج الكفار اللهم اخرج الكفار من هذه الارض يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم ذلل الكفر والكافرين في جميع العالم وقدر لهم الهدايه ان لم يقدر لهم الهدايه فاحفظهم من شرور فاحفظنا من شرورهم يا رب العالمين اللهم احفظنا من شرورهم يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم انك تسمع كلامي وترى مكاني وتعلم سري وعلانيتي ولا يخفى عليك شيء من عمري وانا البائس الفقير المستغيث المستجير المجيد المشفق المقر المعترف بذنبي اسالك مسألة المسكين وابتهل اليك ابتهال العبد المذنب الذليل ادعوك كدعاء البائس الفقير دعاء من خضعت لك رغبته وذل لك جسمه وفاضت لك عينه ورغم لك انفه اللهم لا تجعلني بدعائك ربك شقيا وكن بنا رؤوفا رحيما يا اله الاولين والاخرين اللهم واقية كواقية الوليد اللهم واقية كواقية الوليد اللهم واقية كواقية الوليد يا دائما بلا فناء يا قائما بلا زوال يا مدبرا بلا وزير يا رازقا بلا نصير يا من هو على كل شيء قدير انت بالاجابة جدير انت بالاجابة جدير رضينا بالله تعالى ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقران اماما وبالكعبة قبلة وبالصلاة فريضة وبالمؤمنين إخوانا وبالصديق وبالفاروق وبالنورين وبالمرتضى أئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين على هذه الشهادة النحية وعليها الدبوت إن شاء الله اللهم إنا نشهدك أننا نشهد أن لا إله إلا أنت اللهم إنا نشهدك أننا نشهد أن محمد رسول الله اللهم إنا نشهدك أننا نشهد أن جميع ما جاء به النبي عليه الصلاة والسلام هو حق وصدق آمنا به وآمنا بما أنزل عليه يا رب العالمين ربنا آمنا بما أنزلت على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يا الله يا الله آپ نے ہمارے نبی پر جو اتارا وہ حق ہے ہمارا اس پر ایمان ہے یا اکرم الاکرمین ہم نے اپنے نبی کو دیکھا نہیں مگر اس کے باوجود ہم اعلان کر کے کہتے ہیں ہمارا نبی محمد رسول اللہ یا اللہ اسی اعلان پر قیامت کے دن اسی نبی کے جھنڈے کے نیچے ہمیں کھڑا کر یا اللہ اس دنیا میں تو ہم ان کے ساتھ نہیں آ سکے یا اللہ ہم تو 1500 سال بعد آپ نے ہم کو پیدا کیا یا اللہ ہم اس پر بھی خوش ہیں مگر قیامت کے دن انہیں کے جھنڈے کے نیچے ہمیں کھڑا کریں یا اللہ آپ کے نبی نے ہم کی دعا سکھائی ہے اس دعا کے الفاظ اس طرح سے یا اللہ ہم نے آپ کے نبی کو
دیکھا نہیں مگر مان لیا، ہم نے ان کی ملاقات نہیں کی مگر تسلیم کر لیا، ہم نے ان کو دیکھا نہیں ان کے معجزات کو دیکھا نہیں مگر ان پر ایمان لایا، یا اللہ اسی پر ہمیں قیامت کے دن ان کے جھنڈے کے نیچے جمع کر دے، ان کے رفیقوں میں ہمیں شامل کر دے، یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیمین ان کے مبارک ہاتھ سے جام کوثر عطا فرما، ان کی شفا سے ہمیں سرفراز فرما، جب ہمارا نام اعمال تولا جانے لگے اس وقت ہمارا نبی ہمارے ساتھ ہو اور وہاں اپنا دست مبارک رکھ کر فرمائے یہ میرا وہ امتی ہے جس کے ساتھ میں نے وعدہ کیا تھا، یا اللہ اس طبقے میں ہمیں شامل فرما دیجیے۔ ربنا انت ولینا فی الدنیا والآخرہ توفنا مسلما والحقنا بالصالحین، ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا، ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار، ربنا انت قلت ادعونی استجب لکم وانت اصدق القائلین، انت اصدق القائلین فقد قلت ومن اصدق من اللہ حدیثا، فقد قلت ومن اصدق من اللہ قیلا، یا اللہ آپ نے فرمایا مجھے پکارو میں عطا کروں گا اور آپ سے زیادہ سچا کوئی نہیں، یہ بھی آپ نے خود ہی فرمایا، آپ نے فرمایا اللہ جھوٹ نہیں بولتے، یہ بھی آپ نے فرمایا، آپ نے خود فرمایا میں وعدہ کرتا ہوں پورا کرتا ہوں، یہ بھی آپ ہی کا قول ہے، آپ ہی نے فرمایا مجھے پکارو میں قبول کروں گا، یا اللہ ہم آپ کے سامنے اپنا یہ دامن پھیلا کر کے، یا اکرم الاکرمین کتنے بزرگ انسان، کتنے جوان لڑکے، کتنے چھوٹے بچے، یا اللہ کوئی نہ کوئی تو پاکیزہ جوان ضرور ہوگا، یا اکرم الاکرمین امید ہے ایسے جوان بھی ہوں گے جنہوں نے اب تک کوئی گناہ کبیرہ نہیں کیا ہوگا، یا اکرم الاکرمین، اور آپ کا وعدہ ہے کہ جب اس طرح کا جوان ہاتھ پھیلاتا ہے تو میں مجھے حیا آتی ہے کہ اس کا ہاتھ خالی ہاتھ کیسے واپس کروں گا، اس نے اب تک اپنے آپ کو بچائے رکھا، تو یا اکرم الاکرمین نظر رحمت ڈال دیجیے، یا اللہ قبولیت کا فیصلہ فرما دیجیے، یا اللہ آدھی رات کا وقت ہے آپ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے، یا اللہ ہم سنیں یا نہ سنیں آپ کے نبی نے فرمایا تو اعلان ہو رہا ہے، یا اللہ اعلان کرنے والے اللہ سن دیجئے اور ہمارے مسائل حل کر دیجئے، ہمارے سوالات پورے کر دیجئے، ہماری استجا ہماری دعاؤں کو قبول فرما دیجئے، یا اللہ جو کہہ پا رہے ہیں یا اللہ وہ بھی قبول کر دیجئے، جو نہیں کہہ پا رہے ہیں یا اللہ ہر ایک کے دل میں کیا ہے، یا اکرم الاکرمین سب آپ کے بندے ہیں، سب آپ کے کلمہ پڑھنے والے، یا اکرم الاکرمین سب کی طرف سے ہم معافی مانگتے ہیں، یا اللہ سب کی طرف سے معافی مانگتے ہیں، یا اللہ بولنے والا ایک ہوتا ہے، آواز سب کی ہوتی ہے اور آپ کے سب کی آواز ایک ساتھ سنتے ہیں، یا اکرم الاکرمین سب کی آواز آپ کی بارگاہ میں پیش ہے، یا اکرم الاکرمین یا رحم الراحمین آپ نے ہر ایک کے ساتھ فرشتے مقرر کر رکھے ہیں، وہ فرشتے ہمارے سارے اعمال نوٹ کر رہے ہیں، وہ فرشتے گنباہی کھاتا کھولے ہوئے ہیں، یا اکرم الاکرمین انہیں فرشتوں کا ہم گواہ بنا کر کے کہتے ہیں آپ ہمارے اللہ ہیں، یا اللہ اسی وعدے پر ہم قائم رہیں گے، یا اللہ ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں آئندہ ہم ہر اس کام سے اپنے آپ کو بچائیں گے جس سے آپ ناراض ہوتے ہیں، مگر اے اللہ آپ کو معلوم ہم کمزور ہیں، نفس ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے، شیطان بھی ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے، ماحول بھی برائیوں کا ہے، ہم ارادے کرنے کے باوجود اپنے آپ کو نہیں بچا پاتے، یا اللہ جب چاروں طرف سے لوگ کرپشن کا ذریعے پیسے کماتے ہیں ہم اپنے آپ کو وہاں بچا نہیں پاتے، جب چاروں طرف سے لوگ طرح طرح کے گناہوں میں رہتے ہیں ہم کہتے ہیں ہم کو ہی کیا ہم بھی کریں گے، یا اللہ ماحول کے دباؤ میں ایمان کی کمزوری کی وجہ سے یا اللہ گناہ ہو جاتے ہیں، یا اللہ اس وقت آپ ہمیں یا اللہ ان گناہوں کے کرنے سے بچا لیں، یا اللہ اس وقت ہمارے دلوں میں جب یہ گناہ کرنے کا وقت آ جائے اور ہم اپنے آپ کو روک نہ پا رہے ہوں اس وقت آپ ہمیں روک دیں اور ایسے حالات پیدا کر دیں کہ ہم گناہ سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں، یا اکرم الاکرمین کوئی آدمی زہر کھاتے کھاتے بچ جائے تو کتنا خوش ہوگا، یا ہم گناہ کرتے کرتے بچ جائیں ایسی ہماری حالت بنا دیجئے، یا اکرم الاکرمین و یا رحم الراحمین ہمارے دلوں کو پاک صاف فرما دے، ہماری آنکھوں کو پاک صاف فرما دے، ہماری جوانیوں کو یا اللہ تمام گناہوں سے دھل کر کے پاکیزہ صاف شفاف جوانیاں بنا دے، اور یا اللہ اگر ہم بڑھاپے میں ہوں اور اب تک کی گناہ ہوئے ہوں سارے گناہ معاف فرما دے، یا اکرم الاکرمین و یا رحم الراحمین ہر شخص کو اپنے سارے گناہ یاد آتے کب میں نے کیا کیا معاف فرما دیجئے، یا اللہ لوگوں کو معلوم ہے یا نہیں ہے،
ہر ایک کو اپنا حال معلوم ہے, اس نے بہت کچھ بھول چکا ہے, بہت سارا یاد ہے, جو یاد ہے وہ زبان پہ لانے کے قابل نہیں, جو یاد ہے وہ کسی کے سامنے پیش کرنے کے قابل نہیں, مگر آپ سے تو چھپا بھی نہیں سکتے, وہ اعمال اعمال میں لکھا ہوا ہوگا. یا اللہ تمام غلطیوں کی معافی دے دیجیے, سارے غلطیوں کی معافی دے دیجیے. یا اللہ جنہوں نے جن مقاصد کی دعاؤں کے لیے درخواستیں کی ہیں فوروں پر سینکڑوں کی تعدادوں میں, ہم سے, ہمارے دوستوں سے, ہمارے بھائیوں سے, ہمارے اماموں سے, جنہوں نے جو جو دعاؤں کی درخواستیں کی ہیں, ہر ایک کے مسئلے حل کر دیجیے. کیا اللہ ہر ایک کے مسئلے حل کر دیجیے, جو جو مسائل جن کے ہیں, معاش کے مسائل ہیں, صحت کے مسائل ہیں, بیماریوں کے مسائل ہیں, رشتوں کے مسائل ہیں, اولادوں کے مسائل ہیں, کاروباروں کے مسائل ہیں, الجھنوں کے مسائل ہیں, گھروں میں ٹکراؤ کے مسائل ہیں, یا اللہ الجھنوں کے, یا اللہ جو جو جن کے مسائل ہیں, دفتروں کے مسائل, یا اللہ سارے مسائل حل فرما دے, یا اللہ سب کے مسائل حل فرما دے. یا اکرم الاکرمین, ہم سب کی طرف سے, ہم سب کی طرف سے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک خدمت میں درود و سلام پیش فرما دے. آج کے اس مقدس رات میں ہم سب کی طرف سے درود و سلام پیش فرما دے. یا اللہ جتنے درود آج تک آپ نے ان پر نازل فرمائے اس سے زیادہ درود ہماری طرف سے, اور جتنے درود, یا اللہ جتنے آج تک بارش کے قطرے شروع کائنات سے آج تک اس دنیا میں اترے ہیں اس سے زیادہ درود و سلام ان کے ذات اقدس پر ہماری طرف سے نازل فرما دے. یا اللہ جتنے آج تک درختوں پر پتے پیدا ہوئے اس سے زیادہ درود و سلام ہماری طرف سے ان کی بارگاہ میں پہنچا دے. یا اللہ جتنے چراگاہوں کے اندر گھاس کے تنکے آج تک پیدا ہوئے ہیں اس سے زیادہ درود و سلام ہماری طرف سے ان کی بارگاہ میں پہنچا دے. یا اللہ ہمارے نبی نے خود فرمایا کہ تم میرے لیے دعا کرنا, یا اللہ ہمارے نبی کو جو کچھ آپ نے تمام نبیوں کو دیا ہوگا اس سے زیادہ ہماری طرف سے ہمارے نبی کو دے دیجئے, اور اتنا دے دیجئے کہ ان کا حق ہم سے ادا ہو جائے. یا اکرم الاکرمین, یا اللہ جتنے ان کے کمالات کے بقدر ان پر انعامات, اور یا اللہ ان کے کمالات کی کوئی حد نہیں تو انعامات کی بھی کوئی حد نہیں. یا اللہ جتنے ان کے حسن اخلاق اور جتنے ان کے خصوصیات, اور ان کے خصوصیات کی بھی کوئی حد نہیں, ان کے خصوصیات کے مطابق ان پر صلوات و سلوات نازل فرما دیجئے. یا اکرم الاکرمین, یا اللہ جس سے آپ راضی ہو جائیں اتنا درود ان پر نازل فرما, جتنے جس سے وہ خوش ہو جائیں اتنا درود و سلام نازل فرما. یا اللہ ہمارا نام وہاں پہنچے اور وہاں فرشتے کہیں فلاں ولد فلانے کی طرف سے آپ کی خدمت میں سلام پیش ہو رہا ہے. آپ کے نبی نے خود فرمایا من صلی عند قبری سمعت, جو میری قبر پر کھڑے ہو کر سلام پیش کرے گا میں خود سنتا ہوں. ومن صلی نائیا ابلغت, جو درود دور سے درود بھیجتا ہے مجھے وہ پہنچایا جاتا ہے. اور ایک حدیث میں ہے درود پڑھنے والے کا نام اور والد کا نام. یا اللہ اسی گنبد خضرا کے سائے میں بیٹھ کر, یا اللہ ایک عالم نے مجھے پرچہ دے کر کے کہا تھا اس نبی پر درود بھیجو تمہارے باپ کا نام اندر پہنچ جائے گا. میں نے ان سے پوچھا کیسے پہنچے گا, انہوں نے کہا جب درود پیش ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں فلاں ولدے فلانی کی طرف سے تمہارے مرے ہوئے باپ کا نام بھی وہاں پہنچ جائے گا. یا اکرم الاکرمین, ہماری طرف سے درود ہمارا نام ولدے فلاں کے نام کے ساتھ بارگاہ رسالت میں پیش فرما دیجیے. یا اکرم الاکرمین, ذات اقدس کو ہم سے خوش فرما دے. یا اللہ ہو سکتا ہے ہمارے برے اعمال کی وجہ سے ذات اقدس کے قلب مبارک کو اذیت ہوتی ہوگی, ان کا دل دکھتا ہوگا کہ میری امت ہی مجھے ناراض کی ہوئے ہیں. یا اللہ ان کی ناراضگی تو آپ برداشت نہیں کرتے, جب ہماری غلطی کی وجہ سے وہ ناراض ہو جائیں گے نہ جانا ہمارا کیا بنے گا. تو یا اللہ ہماری طرف سے ان کو خوش فرما دے, آپ بھی خوش ہو جائیں, ان کو بھی خوش کر دیجئے. یا اللہ ہماری جن کو تاہیوں کی وجہ سے ان کے قلب مبارک کو دکھ پہنچتا ہوگا, یا اللہ اس ہماری کوتاہی کو دور کر دیجئے اور ان کے دل مبارک کو ہم سے خوش کر دیجئے. یا اللہ تمام ازواج مطہرات, یا اللہ وہ ہماری مائیں جنہوں نے فاقے برداشت کیے مگر نبی کے ساتھ وقت گزارا, یا اللہ کبھی خوشی کے کپڑے نہیں ملے جتنا حضور کے ساتھ زمانہ گزارا, کبھی دو وقت پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا جتنا حضور کے ساتھ زمانہ گزارا, کبھی ان کے گھروں میں چراغ نہیں چلے جتنا حضور کے ساتھ زمانہ گزارا, کبھی پسند کے برتن ان کے گھروں میں نہیں تھے جتنا حضور کے ساتھ زمانہ گزارا, کبھی پسند کے زیورات انہوں نے نہیں پہنے. یا اکرم الاکرمین, ہماری ماؤں کی خدمت میں ہمارا سلام پہنچا دے. یا اللہ وہ خدیجہ, وہ عائشہ, یا اللہ وہ صفیہ اور ام سلمہ, یا اللہ وہ جواریہ اور زینب, یا اللہ وہ ام سلمہ اور جواریہ اور ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہن, رضی اللہ ہماری ماؤں کی خدمت میں ہمارا سلام. یا اللہ وہ آپ کی صاحبزادیاں, وہ زینب, وہ قرقیہ, وہ ام کلثوم, وہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہن,
ان کی خدمت میں ہمارا سلام کہ اللہ تمام صحابہ اور تمام تابعین تمام تبع تابعین تمام فقہاء کرام تمام محدثین عظام تمام اولیاء عزل عظام تمام اولیاء کبار اور تمام مشائخ عظام اور ہمارے اساتذہ اور ہمارے والدین ان تمام کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما یا اللہ سب کی مغفرت فرما سب کی نیکیاں قبول فرما سب کے لیے جنت کے اونچے مقاموں کے فیصلے فرما یا اکرم الاکرمین میں نے سنا جب کوئی دعا کرتا ہے یا اللہ ہر مسلمان کی مغفرت فرما تو دعا کرنے والے اور آمین کرنے والے کے نام اعمال میں جتنے مسلمان ہوتے ہیں اتنی تعداد میں نیکیاں لکھی جاتی ہیں یا اللہ ہم دعا کرتے ہیں تمام ایمان والوں کے لیے جتنے دنیا سے جا چکے وہ اور جتنے دنیا میں باقی ہیں وہ ان سب کے مغفرت فرما اور وعدے کے مطابق اس دعا پر ہمارے نام اعمال میں اتنی نیکیاں لکھ دیجیے یا اللہ اس شب برات میں آپ نے دعاؤں کے قبول ہونے کے وعدے اپنے نبی کے ذریعے سے کیے ہیں یا اللہ اب کے بعد یا اللہ جتنے سجدے کریں گے ان سجدوں کو قبول فرما لیجیے یا اللہ جتنی نمازیں پڑھیں گے وہ نمازیں قبول فرما لیجیے یا اللہ جتنی دعائیں مانگیں گے وہ دعائیں قبول فرما لیجیے یا اللہ طویل نہ مانگ سکے مختصر ہی لے کر مختصر پر فیصلے فرما دے یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے خار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں کچھ بھی ہیں پھر بھی تیرے محبوب کی امت میں خوش بھی ہیں پھر بھی تیرے محبوب کی امت میں رحم کر نہ اپنے قانون رحم کو بھول جا گر تجھے بھولے ہیں ہم تو نہ ہم کو بھول جا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحرمه رحمتك يا رب العالمين بحرمه قدر عظمتك يا رب العالمين بحرمه عطائك يا رب العالمين بحرمه كرمك يا رب العالمين بحرمه احسانك يا رب العالمين تقبل منا يا رب العالمين بحرمه كرمك ورحمتك يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين وصلي اللهم على النبي الكريم الذي هو أزكى الخلق وهو أطهر الخلق هو أشرف الخلق هو أسنى الخلق هو أعظم الخلق هو أعلى الخلق عليه الصلوات والتسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.